بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهل والصلاة والسلام على سيد المرسلين وشفيع المذنبين وخاتم بالقاسم محمد صلى الله عليه الطيبين الطاهرين المعصومين زمانے کے امام کے لیے ظہور کے لیے مولا کے جلدانی کے لیے دل سے دعا کریں تاکہ جو ظلم ہو رہا ہے لبنان فلسطین یمن پوری دنیا میں ظالمین کا خاتمہ ہو جائے اور مظلوم جیلوں سے زندانوں سے آزاد ہو جائے ہاتھ بلند کر کے دعا کریں اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان گرامی اس سلسلے کی دسویں اور آخری مجلس ہے ہمارا موضوع تھا محبت اہل بیت اور محبت پروردگار دیکھیے تمام جو عبادتیں آپ کرتے ہیں اس میں نیت ایک ہوتی ہے نماز ہو روزہ ہو حج ہو زکوٰۃ ہو خمس ہو مجلس ادا ہو اداداری ہو کیا نیت کرتے ہیں یہ نماز پڑھتا ہوں قربتاً الی اللہ یعنی اللہ پاک کا قرب مل جائے اللہ کا قرب یعنی اللہ کی محبت اور مولا حسین علیہ السلام دعائے عرفہ میں فرماتے ہیں جسے خدا خدا کی محبت مل گئی اسے سب کچھ مل گیا وہ دنیا میں بھی کامیاب آخرت میں بھی اور جسے خدا کی محبت نہیں ملی وہ دنیا میں بھی مردود ہے ناکام ہے نامراد ہے آخرت میں بھی اس کے لیے عذاب ہے دیکھیں یہ جو اللہ کی محبت نہیں ہے یہ جہالت کی وجہ سے ایک آدمی ہے آپ کے محلے میں رہتا ہے ہر روز آپ کو کھانا بھیجے بریانی بھیجے حلوہ بھیجے تحفے بھیجے موبائل بھیجے کمپیوٹر پہ تو کون سا انسان ہوگا جو جا کے اس کا شکریہ ادا نہیں کرے
ناممکن ہے. انسان احسان کا بندہ ہے. یا یوں مثال دوں، اگر کوئی آپ کی دونوں خدا نخواستہ کڈنیز گردے فیل ہو جائے، ڈاکٹر کہیں بھائی اب تو موت ہی ہے تمہارے لیے، مگر ایسا دوست ہو وفادار جو ایک کڈنی تجھے دے دے تو 10-20 سال زندہ رہ سکتے ہو، ورنہ تم ختم. اب اگر ایک دوست آپ کو کڈنی دے دے تو بتائیے آپ اس سے کس دن کتنی محبت کریں گے، اس نے میری جان بچائی ہے، اس نے مجھے زندگی دی. یہ ساری ہماری نادانیاں ہیں، غفلتیں ہیں. جو ایک کڈنی دے دے اس سے ہم محبت کرتے ہیں، جس اللہ نے دو کڈنی دیے، دو آنکھیں دیے، دو ہاتھ دیے، دو کان دیے، زبان دیے، سب کچھ اس کا ہے، اولاد دیے، تو اولاد سے محبت کرتے ہیں، نعمت سے تو محبت کرتے ہیں، مگر نعمت دینے والے کو بھول جاتے ہیں. یہ نمک حلالی نہیں ہے، یہ نمک ناشناسی ہے. لہذا عزیزان گرامی، ہم فکر کریں گے نا، کسی سے بھی آپ محبت کر رہے ہیں نا، اس سے زیادہ حق جو ہے محبت کا خدا کو ملتا ہے، اور خدا کے بعد محمد و آل محمد، کیونکہ نعمتیں ان کے ذریعے سے ملتی ہیں. صلوات پڑھی محمد و. تو ایک تو بات سمجھ میں آ گئی کہ غفلت کی وجہ سے ہم اللہ سے پیار نہیں کرتے، اللہ سے محبت نہیں کرتے، اور دوسری وجہ گناہ ہے. گناہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، جب انسان کے دل میں گناہ آ گیا تو گناہ کے بعد اللہ کی محبت نہیں آ سکتی، کیونکہ محبت وہ خود ڈالتا ہے. ہم نے دل کو صاف کرنا ہے، بدن کو صاف کرنا ہے، ساتوں اعضاء کو پاک کرنا ہے. اس لیے آپ سن رہے ہیں ہر روز تقریباً یہ آیت، ان اللہ یحب توابین. اللہ محبت کرتا ہے توبہ کرنے والوں سے. جتنی توبہ آپ زیادہ کریں گے اتنی محبت زیادہ ہوگی. لہذا ہر انسان کو چاہیے ہر دن ہر نماز کے بعد کم سے کم ایک تسبیح پڑھ لیں، استغفر اللہ ربی ما تب الیہ، استغفر اللہ ربی ما تب الیہ. اگر سجدے میں پڑھیں تو اور زیادہ فائدہ ہوگا. تو کیا ہوگا کہ جتنے گناہ آپ نے چھوٹے چھوٹے کیے ہیں انشاءاللہ معاف ہوتے چلے جائیں گے. جب گناہ سارے معاف ہو جائیں گے تو اللہ کی محبت کا نور آ جائے گا. اور پھر دوسرا جملہ جو قرآن کا ہے، ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. اللہ طہارت رکھنے والوں سے محبت کرتا ہے، یعنی آنکھ آپ کی پاک رہے. آنکھ کب پاک رہے گی؟ جب گناہ نہ کرے. زبان آپ کی پاک رہے، ساتوں اعضاء پاک رہیں گے، اللہ کی محبت ملے گی. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. اور تیسری آیت محبت کی کیا ہے؟ ان اللہ یحب المتقین. اللہ ان سے محبت کرتا ہے جو متقین ہے. بھائی دوسرا کوئی متقی بنے یا نہ بنے، مگر آپ شیعوں کو تو متقی بننا ہے، کیونکہ ہر نماز میں آپ اعلان کرتے ہیں کہ مولا علی کون ہے؟ امام المتقین. اگر مولا علی کو امام مانتے ہو تو متقین بننا پڑے گا. یہ نہیں ہے کہ امام علی جو ہے وہ امام ہے گناہگاروں کا یا فاسقین کا، نہیں نہیں، مولا علی امام کن کے ہیں؟ جو متقین ہے. لہذا ہر ایک انسان جو مولا علی کا عاشق ہے، وہ 5 مرتبہ اذان سنتا ہے، اذان دیتا ہے، تو اسے تو متقی بننا ہے. دوسرا بنے یا نہ بنے، عاشق علی کو متقی بننا. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. اور متقی کیا ہے؟ آپ نے سنا امام کا فرمان، جہاں خدا نے حاضر ہونے کا حکم دیا حاضر ہو جاؤ، جہاں جانے سے خدا نے روکا ہے رک جاؤ. اب یہ ہوگی تیسری بات. چوتھی آیت کیا ہے؟ ان اللہ یحب المحسنین. اللہ محبت ان کو دیتا ہے جو احسان کرتے ہیں. کوئی دن آپ کا ایسا نہ گزرے جس دن آپ کسی بندے پر احسان نہ کریں. بھائی کم سے کم سورہ فاتحہ تو پڑھنا آتی ہے، کسی مرحومین کو سورہ فاتحہ پڑھ دیں. اب مثلاً بہت سارے ذکر ہیں، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، یہ دو جملے بھی پڑھ لینا تو کافی ہے. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات 20 مرتبہ. پروردگار جتنے مؤمنین مر گئے ان کو تو بخش دے، جتنے مسلمین مر گئے انہیں تو بخش دے.
دو جملے ہیں، 20 مرتبہ اگر آپ یہ پڑھ دیں نا تو پتہ ہے کتنا ثواب ملے گا؟ کائنات میں جتنے لوگ مر چکے ہیں اب تک اس کے برابر ثواب ملے گا صلوات پڑھ دیں محمد والے، یہ احسان کی وجہ سے، احسان کا ثواب اتنا ہے کہ ہم سوچ ہی نہیں سکتے۔ 5 منٹ ہم نے کہا اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، 20 مرتبہ ہمیں یعنی 5 منٹ لگیں گے۔ کتنے کروڑ کے ارب ہا لوگ مر چکے ہیں نا، سب کے لیے دعا مانگ رہے ہیں، تو اس کے برابر آپ کو ثواب ملے گا۔ احسان ضرور کریں، اللہ اکبر، احسان، فقیر پہ احسان کریں، غریب پہ احسان کریں، اور حتی حیوان پر احسان کریں، احسان کا بہت فائدہ ہے۔ اب آئیے آگے بڑھتے ہیں، ان اللہ یحب المقسطین، اللہ محبت کرتا ہے جو عدل کرتے ہیں، انصاف کرتے ہیں، عدل و انصاف۔ عزیزان گرامی، میں نے پہلے عرض کیا تھا، جب تک انسان کے اندر اپنے ذات کی محبت ہے وہ عدل نہیں کرے گا، ہاں وہ اپنی پارٹی بازی کرے گا۔ عدل وہ کرتا ہے جسے اپنے ذات کی محبت، وہ رشتہ دار ہے اس کی طرف داری کرے گا، بیٹے کی طرف داری، بھائی کی طرف داری، مذہب والے کی طرف داری، عدل نہیں کر سکتا۔ عدل فقط وہی کرتے ہیں جنہوں نے اپنے دل سے اپنے ذات کی محبت کو نکال دیا اور دنیا کی محبت کو بھی نکال دیا، وہی انسان عادل بنیں گے، اور جب عدل کریں گے تو اللہ اپنی محبت کا نور انہیں ضرور دے گا۔ یعنی حق چاہے تمہارے خلاف ہو، ممکن ہے ایک مرتبہ حق میرے خلاف، اسے بھی قبول کرو تو اسے عدل کہتے ہیں۔ ممکن ہے حق کا فیصلہ تمہارے بیٹے کے خلاف ہو، بیٹی کے خلاف، یا پارٹی بازی نہیں کرے تو یقین اللہ کی محبت ملے گی۔ اب یہ 5ویں 6ویں تو آیت ہے، یہ زبردست ہے، ان اللہ یحب المتوکلین، جو اللہ کی ذات پہ توکل رکھتے ہیں انہی کو اللہ محبت دیتا۔ یہ توکل بہت بڑی بات ہے، توکل اللہ کی ذات پہ اگر ہونا تو پھر کبھی آپ پریشانی نہیں ہوں گے۔ یہ رزق کے بارے میں پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ اللہ کی ذات پہ توکل نہیں ہوتی، اور جب اللہ کی ذات پہ توکل نہیں ہے ہم ہزار گناہ کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں۔ کیسے؟ اب آپ کی نوکری بڑی اچھی نوکری ہے، 1 لاکھ روپیہ مل رہا ہے، اور اللہ پہ توکل نہیں ہے، ہاں اللہ کو رازق نہیں سمجھ رہے، وہ اپنے باس کو، اپنی حافظ کو، کمپنی کو آپ سمجھ رہے ہیں، یہی مجھے رزق دے رہے ہیں، گاڑی بھی دی 1 لاکھ۔ اب وہ باس نے آپ کو کہا جاؤ فلاں پارٹی میں، وہاں جا کے لوگوں کو شراب پلاؤ، شراب پینا بھی اتنا ہی گناہ ہے، پلانا بھی اتنا، وہاں بیٹھنا بھی آرام ہے، مگر یہ کیا مجبور ہو، جیسے جہاز میں ہم مجبور ہوتے ہیں، ورنہ بیٹھنا بھی آرام ہے، لعنت پڑتی ہے جو شراب جہاں پیا جائے۔ اگر اللہ کی ذات پہ آپ کو توکل نہیں ہوگا تو کیا کریں گے؟ جا کے شراب پلائیں گے، کیونکہ اللہ کو رازق نہیں سمجھ رہے ہیں۔ توکل اگر نہیں ہے تو انسان ہزارہا گناہوں میں بھی مبتلا ہوگا اور ہزارہا پریشانیوں میں بھی مبتلا ہوتا ہے، ٹینشن بھی ہوتی ہے۔ اللہ کی ذات پہ جسے بھروسہ نہیں ہے وہ ہمیشہ پریشان ہی پریشان ہے۔ جو اللہ کی ذات پہ توکل ہے ایک تو پریشان نہیں ہوتا، اور دوسرا جو اللہ کی ذات پہ توکل رکھتا ہے وہ کسی سے ڈرتا نہیں ہے۔ جو اللہ کی ذات پہ توکل نہیں رکھتا وہ تو کالی بلی سے بھی ڈرتا ہے کہ بلی سامنے سے گزر گئی، اب سفر کرنا اچھا نہیں ہے۔ سلوات پڑھے محمد عزیز، و توکل نہیں تو ایمان نہیں، توکل نہیں تو ہزار شرکوں میں مبتلا ہے۔ تو اللہ کسی مشرک کے دل میں اپنی محبت کا روح نہیں ڈالتا۔ ہم امر بالمعروف کیوں نہیں کرتے؟ توکل نہیں اللہ۔ اب ہمارا باس ہے، اس نے ہمیں نوکری دی ہے، اس نے غیبت کی، ہم سن رہے ہیں، اسے ٹوک نہیں رہے کہ بھائی غیبت کرنے والا جو غیبت کرتا ہے نا، سننے والے کو 2 گناہ ہوتے ہیں، کرنے والے کو 1 گناہ ہوتا ہے۔ یہ نقطہ سن لیں، جو غیبت کرتا ہے اسے 1 گناہ ہے، سننے والے کو 2 گناہ ہوتے ہیں۔ کیا؟ ایک تو غیبت سنی، سننا حرام،
دوسرا اسے روکا نہیں, امر بالمعروف نہیں کیا. جو امر بالمعروف نہیں کرتا, اب آیتیں آئیں کہ خدا اس پہ لعنت کرتا ہے. سلمت پہ محمد و آل محمد. غیبت کرنے والا ایک گناہ اور سننے والا دو گناہ کرتا ہے, کیونکہ ڈرتا ہے نا میرا باس ہے کہ نوکری سے نہ نکال دے. تو ڈر اسی کی وجہ سے, ٹینشن اسی کی وجہ سے. جو اللہ کی ذات پہ توکل کرتے ہیں وہ کبھی ڈرتے نہیں ہیں. سلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اب یہ ساری آیتیں آپ نے سن لی, تقریباً چھ آیتیں, کہ محبت کا سبب کیا ہے. توبہ محبت کا سبب ہے, طہارت محبت کا سبب ہے, تقویٰ محبت خدا کا سبب ہے, اللہ کی ذات پہ توکل محبت کا سبب ہے. اب کچھ جو ہے اللہ کے محبت کے ضد میں چیزیں جو محبت کو مٹاتی ہیں, اب وہ بھی جاننا ضروری ہے. کن چیزوں کی وجہ سے اللہ کی محبت ختم ہو جاتی ہے, کم ہو جاتی ہے, کن چیزوں کی وجہ سے مولا حسین کی محبت کم ہو جاتی ہے, کن گناہوں کی وجہ سے امام زمانہ کی محبت کم ہو جاتی ہے. اب سنیے, خدا فرماتا ہے واللہ لا یحب المفسدین, میں کبھی مفسد سے محبت نہیں کرتا جو فسادی ہو. اب عربی میں فساد کی بہت معنی ہے. دو مومنین میں لڑانا یہ بھی فساد ہے, میاں بیوی میں جھگڑا کرانا یہ بھی فساد ہے. اگر کوئی عورت بے حجاب بازار میں پھرتی ہے, یہ پورے بازار میں فساد پھیلا رہی ہے, لوگ حرام کی نظر سے دیں گے, شہوت کی نظر سے دیکھیں گے. لباس اگر ایسا ہے اس کا تنگ ہے یا پتلا ہے, حدیث میں ہے اگر کوئی لڑکی ایسا لباس پہنتی ہے جو تنگ ہے اس کا بدن کی سائز کا پتہ چلتا ہے, یا پتلا ہے اس کا بدن نظر آ رہا ہے, تو اس لڑکی پر بھی زمین آسمان کے فرشتے لعنت کرتے ہیں, خدا اور اس کا رسول بھی لعنت کرتا ہے. صرف اس پہ نہیں, اگر وہ شادی شدہ نہیں ہے تو اس کے ماں باپ پہ لعنت ہوتی ہے. کتنے جاہل ماں باپ, ہاں بچوں کو ایسا لباس بچپن سے مت پہنا, وہ کہتے ہیں نہیں ہم نے دو پہنائے ہیں, یہ پتلا اوپر پہنایا ہے اور یہ اندر جو ہے دوسرا پہنا, یہ بھی بیکار ہے, وہی گناہ ہے, اس پہ لعنت ہوگی. کہے کے لیے دو پہنائے ہو, ایک ہی پہنا ہو نا. پتلا لباس شہوت کا لباس ہے, یہ لباس سے حرام ہے. لباس دو ہی ہے, ایک لباس سے تقویٰ ہے اور ایک لباس سے شہوت, یہ شیطانی لباس ہے. یعنی عورت یا مرد, حتیٰ کہ جو ہاف سلیوز مرد پہنتے ہیں یہ بھی مکروہ ہے, بعض علماء نماز میں سے کراہت سمجھتے ہیں. یہ ٹوہنیوں سے نیچے, آپ کو کوہنیوں سے نیچے آنا چاہیے, آپ بھی اپنے مرد حضرات بھی بازو مت دکھائیں, توجہ فرمائیے, ان کے لیے بھی پردہ ہے. لہذا یہ مفسد ہے, اللہ کی زمین میں فساد پھیلا رہے ہیں. اگر امام زمانہ سے محبت ہے مردوں کو تو لباس بھی امام زمانہ کا پہنو نا. اگر پاک بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے محبت ہے تو تلاش کرو قرآن میں, حدیث میں, اہل بیت کی کتابوں میں, پاک بی بی زہرا کا کیا لباس تھا؟ کیا پاک بی بی زہرا سلام اللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ یہ انگریزی لباس پہنتی تھی؟ یہ پینٹ پہنتی تھی, اسکرٹ پہنتی تھی؟ یہ تو کافروں کا لباس ہے. اب یہ شاہ ملون ایران نے تو یہاں مار مار کے ان کا لباس ختم کر رہے تھے, ان کا تو قصور نہیں ہے. اور پاکستان میں تو کسی کو مار نہیں پڑی ہے کہ بھائی شلوار نہیں پہنو, پینٹ پہنو, اسکرٹ پہنو, ان بیچاروں کی تو یہ مجبوری ہے. مگر انہیں بھی بیدار کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر بی بی پاک فاطمہ زہرا کو پرسا دینے کے لیے آتے ہو تو لباس بھی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا پہنو. عشق تو یہی ہے نا, جس سے آپ عشق کرتے ہیں دیکھیے آپ کے محبوب کو کیا پسند ہے, آپ کے مولا کو کیا پسند ہے, آپ کی بیوی بی کو کیا پسند ہے. جو بیوی بی فاطمہ زہرا کو پسند ہے اسی لباس کو پہنے. آج افسوس یہ ہے کہ حتی عام آدمی چھوڑیے, علماء کی بیویاں, علماء کی بیٹیاں, تمہیں پتہ نہیں ہے وہ لباس ایک دوسرے کو دیکھ کر, حالانکہ وہ لباس ہالی ووڈ بالی ووڈ میں کسی غلیظ ترین ناچنے والی عورت نے شروع کیا تھا. اور یہاں غضب یہ ہے کہ مولانا کے گھر میں وہ لباس ہے,
تو میں نے عرض کیا کہ ہم لوگ فرہنگ کلچر پہ کام نہیں کرتے تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ نجس کلچر ہمارے علماء کے گھروں میں داخل ہو جاتا ہے. آج تک ہم نے اس پہ کام ہی نہیں کیے. 40 سال میں نے کہا ہو گئے, ابھی تک وہ ایک چادر ایک ہی ہمارے پاس فیشن ہے, وہ ہاتھ میں پکڑ کے بیچاری عورت چلتی, اور وہ ظالم ہر ہفتے نیا ماڈل لے کے آ رہے ہیں, نوجوانوں کو گمراہ کر رہے ہیں. تو فساد جو پھیلا ہے اللہ اس سے محبت نہیں کرتا. صلوات پڑھ دی محمد والے. اب دیکھیے بعض چیزوں کو تو ہم گناہ سمجھتے ہی نہیں ہیں. ہاں مثلا اسراف, خدا کہتا ہے اسراف کرنے والوں سے میں محبت نہیں کرتا. اب ہم لوگ سمجھتے نہیں کہ اسراف کیا ہے. ولا تصرفوا, اسراف نہ کرو, انہ لا یحب المصرفین. خدا فرماتا ہے اسراف کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا. اب کئی لوگ بیچارے وضو میں اسراف کرتے, دوسروں کو چھوڑیے, مطلب وضو کا یہ نل کھول دیا انہوں نے, اب یہ بازو دھو رہے ہیں, نل چل رہا ہے, پانی چل رہا ہے, بابا جان اس کو بند کرو دوسرے ہاتھ سے. جن ملکوں میں یا جن جگہوں پہ پانی دور دور سے لاتے ہیں تو بتائیے کتنے مشکل ہے. برتن دھونے میں خواتین اسراف کرتی ہیں, وہ چلا دیتی. ایک پاکستانی خاتون وہ انگلینڈ چلی گئی, وہ انگلینڈ والے انگریز بڑے سیانے لوگ ہیں, وہ 2 بل لیتے ہیں, یعنی جو آپ پانی خرچ کریں اس کا بل الگ ہے, اور جو پانی نکل کے کچرے میں جا رہا ہے گٹر میں اس کا بل بھی الگ ہے, 2 میٹر لگے ہوئے ہیں. تو وہ تو پاکستان کی عادی تھی, بس نل کھول دیا. وہ انگلینڈ والی نے کہا بھائی بڑا بل آ جائے گا, یہاں تو 2 طرح کے بل آتے ہیں, ایک پانی کا اور ایک گٹر کا, مہربانی کر کے پانی کم استعمال کرو. اسراف وضو میں اسراف ہے عزیز. مثلا یہی وضو ہم غلط کرتے ہیں, وہ پانی یا نہ اس پانی سے 10-20 آدمی کا وضو ہوتا ہے, ہو سکتا ہے ہم نے ایک کا بادو دو اب وہ نل چل رہا ہے. اس چھوٹے عمل کی وجہ سے ہم اللہ کی محبت سے محروم ہو جائیں گے جو مقصد حیات ہے. صلوات پڑھی محمد والے محمد. ٹھیک ہے اب گنتے جائیے. اب تیسری آیت ہے ان اللہ لا یحب الخائنین, کسی سے خیانت نہ کرو. خیانت اللہ کو پسند نہیں ہے, بہت بڑا گناہ ہے. دیکھیے کافروں نے نبی پاک کے پاس امانتیں رکھی تھی نا, وہ تو قتل کرنے آئے, مگر ہمارے نبی کتنے امین تھے کہ کافروں کی امانت پہنچانے کے لیے اپنے بھائی علی کی زندگی خطرے میں ڈال دی. صلوات پڑھے محمد والے. حتیٰ کہ کافر سے بھی خیانت مت کرو. اگر کسی سے بھی خیانت دھوکا آپ نے کیا تو کبھی بھی آپ کو اللہ کی محبت نہیں ملے گی. اس کے بعد ان اللہ لا یحب من کان خوانا اثیما, یہاں وہی تکرار ہے, خائن سے اور گنہگار سے اللہ محبت نہیں کرتا. اب آئیے چوتھی آیت, ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا. اللہ اکبر, جو تکبر کرنے والا ہے اس سے کبھی محبت نہ کرنا, کیونکہ فاستکبر وکان من الکافرین, جو تکبر کرے وہ کافر ہے. آج امریکہ اسرائیل نے شیعوں سنیوں میں کچھ مناظر یوٹیوب پہ بھیجے, وہ ہے امریکی, شیعوں میں بھی ہے اور بہت اچھا مناظرہ بھی کرتے. ان کی پہچان کیا ہے؟ تکبر ہے ان میں. وہ سامنے والوں کو آپ تو کچھ نہیں جانتے, آپ تو جاہل ہیں. جو تکبر کرے سمجھو کہ وہ شیطان کا ایجنٹ ہے, ہاں, یا یہودیوں اسرائیلیوں کا ایجنٹ ہے. اور ہمارے لوگ خوش ہو جاتے ہیں کہ بھائی یہ تو بہت اچھا مناظر ہے. مناظرے کے قرآن نے آداب بتلائے. قرآن کہتا ہے کسی کے جھوٹے خدا کو برا بھلا مت کہو. مناظرے میں آپ
اگر مناظرہ کرتے ہو بد اخلاقی سے، کسی کی توہین کرتے ہو، تو اس سے کوئی شیعہ نہیں ہوگا، اور وہ سامنے شیعہ ہو جاتے ہیں، وہ سارا ڈرامہ ہوتا ہے، یہ امریکہ نے تیار کیے ہیں۔ فارسی زبان میں، عربی میں، اردو میں بھی ایسے مناظر ہیں، آپ سمجھتے ہیں یہ شیعہ ہے، یہ شیعہ بڑھا رہا ہے، وہ سب فراڈ ہے۔ یہ قرآن کے قانون دیکھیے، اگر متکبر ہے کہتے ہیں یہ عالم تو کچھ نہیں ہے، تو جاہل ہے۔ جو دوسرے کو جاہل کہے وہ شیطانی علم کا مالک ہے، خدائی علم نہیں ہے، وہ متکبر ہے، متکبر کافر ہے۔ اور قرآن نے اصول بتایا کہ مناظرے میں پہلی بات تو کسی کے رہبر کو گالی مت دو، توہین مت کرو، ٹھیک ہے، اس کا ظلم بتاؤ، وہ خود فیصلہ ہو جائے گا، اور سامنے والے کی بھی توہین نہ کرو۔ جو اگر توہین کرے تو کیا حدیث ہے، من اہان ولی، کسی مسلمان کی اگر کوئی توہین کرے، یہ کتنا بڑا گناہ ہے پتہ، کیونکہ عام عوام کو تو پتہ نہیں ہے، تو وہ سمجھتے ہیں یہ بڑا اچھا مناظر۔ عزیز و سنیے، گناہ جو اہل بیت نے بتلایا، سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ زنا۔ اب زنا کیونکہ ہمارے معاشرے میں ہر بندے کو پتہ ہے گناہ کبیرہ ہے، مگر فرمایا زنا سے بڑھ کر گناہ ہے سود کھانا۔ اگر کوئی سود کھا رہا ہے، گویا اس نے اپنے محرم سے، یہ بہت سخت جملہ میں ادا نہیں کر رہا ہوں، اپنے محرم سے کعبۃ اللہ میں زنا کیا۔ محرم سمجھتے ہیں، ماں بہن محرم ہے۔ اگر سود کوئی کھا رہا ہے، وہ اتنا گناہ کر رہا ہے، زنا سے بڑھ کر گناہ سود ہے، کہ پوری دنیا میں غربت سود کی وجہ سے، یہ سودی نظام یہودی نظام ہے۔ اب لوگ سود کھا رہے ہیں، زنا کو بڑا گناہ سمجھتے ہیں، مگر سود کو گناہ ہی نہیں سمجھتے۔ اب سود سے بڑھ کر گناہ کیا ہے؟ سود کھانا، یعنی اپنے محرم سے، یعنی ماں بہن کے ساتھ کعبۃ اللہ میں زنا، وہ مسلمان ہے؟ ہرگز نہیں۔ آج مسلمان بڑے مزے سے سود کھا رہے ہیں۔ فرمائے سود سے بڑھ کر گناہ ہے اگر کسی مومن کی بے عزتی کریں، اس کی توہین کریں، اس کو گالی دیں، اس کو فاسق و فاجر کہیں۔ جو کسی مومن یا مسلمان کی توہین کرتا ہے، وہ اللہ پاک سے اعلان جنگ کرتا ہے۔ اب یہ جو مناظر، جھوٹے مناظر ہیں، آپ سب مناظر بنیں انشاءاللہ، مناظرے کا ہم کورس بھی آپ کو سکھائیں گے۔ یہ 70 کتابیں مناظرے کی جو الحمدللہ مولانا طاہر صاحب کی کوشش کی وجہ سے آ گئی ہیں، زندہ ہو گئی ہیں، یہ اگر آپ سیکھ لیں، کوئی آپ کو مناظرے میں نہیں ہرا سکتا ہے۔ یہ شبہائے پشاور سے، دینا آواز گائیڈڈ، پھر میں ہدایت پا گیا سے، المراد، یہاں سے بہت زیادہ کبھی۔ تو یہ مناظرہ نہیں کہ کسی کو گالی دو، ہم لوگ خوش ہو جاتے ہیں دیکھو سامنے کو گالی دے رہا ہے۔ ارے گالی دے کر تو وہ شیعوں کا قاتل بنا رہا ہے۔ یہاں پر جو ریگی کو پکڑا تھا ایران گورنمنٹ نے جہاد اتار کر، پوچھا تو ٹیررسٹ کیسے تیار کرتا ہے جو بم باندھ کر، اور شیعہ مسجدوں میں، کل بھی شیعہ مسجد میں بم پھٹا ہے عمان میں، مجھے بتایا گیا 20 لوگ شہید ہو گئے، یہ ٹیررسٹ کیسے بنتے ہیں؟ یہ ان جھوٹے مناظروں کے اثرات، یہ جو جھوٹے مناظر ہیں، یہ اسرائیلی ہیں، امریکی ہیں، وہ ان کو گالیاں دیتے ہیں۔ یہ ریگی نے کہا کہ میں کیا کرتا ہوں، یہ جو آپ کے شیعہ علماء ہیں نا، یہ شیعہ نہیں ہے، یہ امریکی ہے۔ امام خمینی نے کہا جو یہ اختلاف ڈالتے ہیں، نہ شیعہ نہ سنی ہے، یہودیوں کے ایجنٹ۔ اب کہاں گئے شیعوں کو قتل کرنے والے؟ دیکھو ایک بھی داعش اسرائیل سے نہیں لڑ رہا ہے، پتہ چل ان کے چہرے سے نکاب ہٹ گئی کہ یہ یہودی ہے، یہودی ایجنٹ جو شیعوں کو قتل کرتے، کہ یہودیوں کو پتا ہے، اسرائیلیوں کو پتا ہے کہ جو اصل میں ہمارا مقابلہ ہے وہ اہل تسنن سے نہیں ہے۔ اہل تسنن ہمیشہ بادشاہوں کے تابع رہے ہیں، ظلم کے خلاف نہیں اٹھتے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے 1400 سال کی کہ ظلم کے خلاف، ظالمین کے خلاف جس زمانے میں بھی اٹھے ہیں، وہ حسینی اٹھے ہیں، علی والے اٹھے ہیں، شیعہ اٹھے ہیں، اور آج بھی دیکھ رہے ہیں کہ لبنانی حزب اللہ بھی شیعہ ہیں، عراق والے بھی شیعہ ہیں، یمنی بھی شیعہ، ایران بھی شیعہ، سب بات بڑے محمد والے۔
تو رہی نے کہا کہ یہ کلپس میں بناتا ہوں جو ہمارے خلفاء کو برا بھلا کہتے اور اس سے بڑھ کر ازواج پیغمبر کو، پھر میں سنیوں سے کہتا ہوں تمہیں اندر غیرت نہیں ہے، دیکھو یہ انہیں گالیاں دے رہے ہیں اور وہ اپنا خون نکالتا ہے، خون سے لکھتا ہے میں اتنے شیعوں کو قتل کروں گا۔ یہ جھوٹے مناظر ہیں جو گالیاں دیتے ہیں، ہاں بہت ہیں جو آپ سنتے ہیں انہیں، یہ جھوٹے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ قاتل شیعوں کے قاتل بنے۔ ان کو کیسے پہچانے؟ آپ دیکھیں جیسے ہمارے ایران کے صدر شہید ہو گئے تو سارے مسلمانوں نے افسوس کیا، ایک عالم تھے، خدمت گزار تھے، ہاں اسرائیل خوش تھا۔ اور ان مناظروں کی کلپ دیکھیں جو بڑے بڑے مناظر کہلاتے ہیں خود کو اور گالیاں دیتے ہیں دوسرے مذہب والوں کو، وہ بھی دانت دکھا کر ہنسنے لگے کہ ایران کا صدر مان، یعنی انہوں نے بھی عید منائی اور اسرائیل نے۔ اب تو سمجھ میں آ گیا، ان کے چہرے سے نقاب بھی ہٹ گیا، یہ مناظر جھوٹے ہیں، یہ منافق ہیں، یہ امریکہ اسرائیل کے ایجنٹ ہیں۔ عزیزو یہ جو کہتے ہیں شیعہ ہوگا، یہ سارا ڈرامہ ہے، وہ بھی ان کا اسی طرح سے کچھ سنی بنایا ہے تاکہ ان کا مقصد ہے شیعہ سنی لڑانا۔ مناظرے میں آپ کسی کے باپ کو گالی دیں گے وہ شیعہ ہوگا، جو بھی اس کو امام سمجھتا ہے وہ باپ سے بھی زیادہ ہے۔ بتائیے اگر ہمارے امام علی کو کوئی گالی دے ہم برداشت کریں گے؟ تو جیسے بچپن سے انہوں نے سنا ہے کہ یہ اچھے ہیں، یہ ہمارے امام ہیں، آپ ان کی توہین کریں گے تو یہ مذہب کی تبلیغ نہیں کر رہے، آپ قاتل بنا رہے ہیں شیعوں کے، یہ بدبخت ایجنٹ ہیں، اور ان کو پہچانیں اور ان پر لعنت کریں۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ فخر کرنے والا کہ میں بہت بڑا عالم ہوں، مجھے عربی بہت آتی ہے، مناظرہ، یہ تکبر شیطان نے کیا تھا۔ ہاں علم حقیقی جو ہے الہی علم ہے، ایک شیطانی الہی علم جتنا آئے گا انسان میں انکساری آ جائے گی، عاجزی آ جائے گی، تمازو آ جائے گا کہ میں کچھ بھی نہیں جانتا۔ اور شیطانی علم جو ہے جتنا زیادہ آئے گا اس میں تکبر آ جائے گا، غرور آ جائے گا۔ خدا فرماتا ہے جس کے دل میں تکبر ہے میں اس سے محبت نہیں کرتا۔ ہاں پھر آگئی آیت ربا کھانے والے، فرمایا جو ربا کھاتے ہیں ان سے خدا سود کھانے والوں سے محبت نہیں کرتا۔ ان اللہ لا یحب المعتدین، اور حد سے زیادہ بڑھنے والوں سے بھی خدا محبت نہیں کرتا، یعنی ہر چیز اعتدال میں، انتہا پرست نہ بنے کسی چیز میں، معتدل رہے، ہر چیز میں معتدل رہے، حتیٰ کہ عبادت میں بھی حکم ہے معتدل رہے، یعنی کہ ایک رات اتنی عبادت کریں کہ عبادت سے ہی انسان کو نفرت ہو جائے، پیاسی رہے، انسان کی روح پیاسی رہے کہ کل بھی مجھے عبادت کرنا ہے۔ اور لوگ کیا ہے کہ ایک مرتبہ عبادت کا شوق آتا ہے تو بہت عبادت کر دیتے ہیں۔ حد میں رہیں، ہر چیز اعتدال میں ہو، اللہ اسے پسند نہیں کرتا، کیونکہ آپ معصوم تو نہیں کہ ایک رات میں ہزار سو رکعت نماز پڑھے، ہزار رکعت مولا علی پڑھتے۔ تو عبادت بھی اس طرح سے اعتدال، بس ضرور نہیں کہ آپ پوری دعائے کمیل زبردستی پڑھیں، جب تک لذت مل رہی ہے پڑھیں، پھر سو جائیں۔ نماز تہجد میں اگر تھکے ہوئے ہیں 11 رکعت نہیں پڑھ سکتے تو 2 رکعت نماز شفا اور نماز بھی تو پڑھ لیں، لذت آنی چاہیے عبادت میں۔ ہاں لذت آئے گی تو محبت آئے گی، پہلا مرحلہ عبادت میں لذت کا ہے، اگر لذت نہیں آ رہی تو تلاش کریں کہ سبب کیا ہے۔ صلوات پڑھی محمد و آل محمد۔ عزیزان گرامی، اب ایک لسٹ ہے، کچھ گناہ انسان کرتا ہے اس کو پتا نہیں ہے کہ اس گناہ کی وجہ سے اللہ پاک کی طرف سے، فرشتوں کی طرف سے مجھ پہ لعنت پڑتی۔ اگر لعنت پڑے گی، یعنی ایک کے اوپر محبت خدا ڈالتا ہے اور ایک کے دل میں لعنت، کم سے کم اللہ کی لعنت سے بچو، یہ علم حاصل کرنا واجب ہے، کم سے کم رسول خدا کی لعنت سے بچو، دعا لو رسول خدا سے، نہ کہ لعنت، کم سے کم امام زمانہ کی نفرین لعنت سے بچو۔ امام زمانہ سے ہم دعا لینے آتے ہیں، مگر کچھ گناہ قرآن نے بتلایا، کچھ گناہ ایسے ہیں
جن کی وجہ سے اللہ اس کا رسول زمانے کا امام فرشتے ان لوگوں پہ لعنت کرتے ہیں۔ عزیز آنے گرامی، ان گناہوں کو ضرور ضرور یاد کر لیں جن کی وجہ سے انسان لعنت کا مستحق ہوتا ہے، یعنی اس کی زندگی دنیا کی بھی برباد آخرت کی بھی۔ صلوات پڑھتے محمد و آل محمد۔ آئیے ان گناہوں کی مختصر فہرست میں آپ کو بتاؤں کہ وہ کون سے گناہ ہیں جن کی وجہ سے اللہ پاک بندے پہ لعنت کرتا ہے۔ عزیزان گرامی، انسان کو قتل کرنا، قاتل، قاتل پہ خدا کی لعنت ہے۔ آپ کہیں گے مومن تھوڑی کسی کو قتل کرے گا، نہیں، مومن بھی جہالت میں قتل کرتا ہے۔ یہ جو بگ فارما کی بدماشی میں نے آپ کو بتایا، انہوں نے غلط قسم کی ٹیسٹیں، کرونا کی ٹیسٹ بھی غلط تھی، اور جس بیچارے نے آلہ بنایا تھا ٹیسٹ کا، اس نے آگے ٹی وی پہ کہا کہ یہ ٹیسٹ ہے ہی نہیں کرونا کی، میں نے بنایا، وہ سائنسدان کو مار دیا امریکہ نے۔ اب ایک ٹیسٹ ہوتا ہے حمل کے دوران، یہ جھوٹ ہے، 80-90% جھوٹ ہے۔ بچہ آتا ہے نا پیٹ میں، یہ مسلمانوں کی نسل کشی ہے۔ اسرائیل دیکھو مختلف طریقے سے مسلمانوں کو مار، بگ فارما یعنی اسرائیل۔ میری ماں بہنیں سنیں، اور یہاں پر بھی ہو رہا ہے کیونکہ وہ میڈیکل پہ کنٹرول ہے سارا دنیا پہ۔ حمل کے دوران ڈاکٹر کہتا ہے یہ بچہ جو ہے نا ڈس ایبل ہوگا، یعنی اس کا سر نہیں ہوگا، ہاتھ نہیں ہوں گے، پاؤں نہیں ہوں گے، یہ ٹیسٹ سے پتا چلا اس بچے کو قتل کر دیں۔ ابھی تک تو ہمارے سامنے کئی مرتبہ ان ڈاکٹروں نے کہا کہ ڈس ایبل ہے، الحمدللہ بچہ صحیح سالم پیدا ہوا۔ یہ ٹیسٹ دھوکہ ہے، فریب ہے، یہ بگ فارما کی سازش ہے مسلمانوں کی نسل کشی، اور نادان مسلمان اپنے بچے کو قتل کر دے۔ یاد رکھیے، کبھی کسی کا بچہ ڈس ایبل نہیں پیدا ہوگا طب اہل بیت کے ذریعے سے۔ آسٹریلیا میں ایک ہمارے دوست تھے، دو بچے ان کے ڈس ایبل پیدا ہوئے، ہم نے اس کا بتایا اہل بیت کا، الحمدللہ نارمل بچہ ہوا۔ جب بھی حمل ٹھہر جائے سویگ کھلائے، سویگ آپ خود بھی بنا سکتے ہیں، جو کا سویگ اور گندم کا، یعنی اسے پیس کے ہلکا سا توے پہ تل دے، وہ تلنا نہیں بس وہ بغیر تیل کے پکا دے، اور وہ چپٹی سی چھوٹی سی بغیر پانی کے لینا ہے۔ حدیث میں یہ پیٹ میں جھاڑو کرتا ہے، ہر بیماری کو ختم کرتا ہے، جو بھی اور اس کا گندم کا بھی۔ اور کندر کھلائیں خاتون کو، جس کے بچے گر جاتے ہیں 10 گرام کندر کھلائیں، بچہ نہیں گرے گا، کندر موجہ، بچہ عاقل بنے گا۔ اور یہاں بہ ملتا ہے، پاکستان میں بہ کی فصل لگائیں، اب لوگوں نے شروع کی ہے بہ، فارا چنار میں ہوتا ہے بلتستان، بے زبردست میوہ ہے۔ فرما بزدل کو کھلاؤ تو بہادر ہو جاتے ہیں، بخیل کو کھلاؤ سخی ہو جاتے ہیں۔ حمل کے دوران خاتون یہ کھائے گی، بچہ خوبصورت پیدا ہوگا، صحت مند پیدا ہوگا۔ یہ ایک سازش ہے کہ ماں کو مجبور کرتے ہیں کہ بچہ ڈس ایبل پیدا ہوگا۔ یہ بڑی خیانتیں ہیں جو میں نے عرض کیا تھا گزشتہ مجلسوں میں، یورپ میں کئی والدین جو بے وقوف بن کے وہاں جاتے ہیں نا پیسے کے لیے، پیسے کی لالچ میں، پیسہ ہی تو ہے وہاں، مگر پیسہ بھی نہیں بچتا ہے، سارا وہ بینکوں کے لیے کماتے ہیں، ہینڈ ٹو ماؤتھ ہوتے ہیں، اس سے زیادہ پاکستان میں لوگ جو پیسہ اس سے زیادہ کما لیتے ہیں، چھوٹے چھوٹے کھڈیوں کے گھر ہیں بھائی، ایک چھوٹا پروپیگنڈا۔ بہت سارے ماں باپ اولاد کی وجہ سے قتل ہو جاتے ہیں، بہت سارے ماں باپ، کیونکہ وہاں آپ کی اولاد کو حیوان بنایا جاتا ہے، اسکولوں میں حیوان بنتا ہے، انسان کا بچہ نہیں ہوتا، صرف می می آئی می آئی می کے سوا کچھ نہیں۔ ہمارا ایک دوست تھا بیچارہ، بڑا مومن آدمی، وہ امام بارگاہ کے باہر کھڑا تھا، وہاں ایک بڑا گندا قانون ہے یورپ میں کہ 18 برس سے کم جو عمر والے بچے ہیں، کسی کو قتل بھی کریں تو انہیں کوئی سزا نہیں ملتی، اور وہ بچے بڑی گنڈا گردی کرتے، انہیں ڈر ہی نہیں ہے، وہ ہڈ پہنے چہرہ چھپا کے۔ یہ بیچارہ باہر امام بارگاہ کے کھڑا تھا، آ کے انہوں نے اس کو مارا مارا مارا، اور یہ بیچارہ قوموں میں چلا گیا، پتلا سا آدمی تھا، تو قوموں میں رہا، اسپتال میں تقریباً 1 مہینہ رہا۔ اب ڈاکٹروں کا خرچہ ہو رہا ہے،
उसका बेटा वहीं की पैदाइश थी, तो वहाँ के बच्चों को बाप की मोहब्बत नहीं होती है, अपनी ज़ात की मोहब्बत होती है। स्कूल सिखाते ही नहीं, पहला दर्स होता है कि बाप मारे तो ये नंबर है पुलिस का। हालांकि इस्लाम कहते अगर बाप मारे तो उसके लिए दुआ करो कि अल्लाह उसका गुस्सा ख़त्म कर दे, उसके गुनाह बख्श दे। वहाँ कहते बाप मारे तो पुलिस को बुला दे। तो डॉक्टरों ने कहा उसके बेटे से, देखो अगर ये बच भी गया ना तो पेशाब पखाना तुझे साफ करना होगा। कहा नहीं नहीं नहीं, फिर इसको मशीन से हटा दो, मर जाए। वो बहन रो रही थी, फूफी वहीं थी कि बेटा मैं खिदमत करूंगी, मेरे भाई को कत्ल न कर। वो कहता नहीं नहीं, क्योंकि वारिस वो है ना बेटा। आखिर मशीन से बेटे ने कहा हटा दो, मैंने इसका पेशाब पखाना साफ कर लूंगा। बेटा बाप का कातिल बना, ये है गर्व परस्ती। वो निज़ाम यहाँ आना लाना चाह रहे इस्लामी मुल्कों का। इसी तरह से एक खातून थी 20-30 साल पहले न्यूयॉर्क में, वो मशीन पर थी। आयतुल्ला गुलपायगानी जिंदा थे, उनसे पूछा गया मसला कि डॉक्टर कह रहे हैं तो ये तो जिंदा लाश है, क्या मशीन से हटाएं? फरमाया हराम है, जब तक वो जिंदा है नहीं हटा सकते। वो खातून शायद 7 साल कामों में मशीन पे रही और 7 साल के बाद ठीक हो गई, वो जिंदा रही कितने से, ये अल्लाह के हाथ में जिंदगी। तो ये बदबख्ती। तो इस तरह से बेटा बाप का कातिल बनता है, और जहालत की वजह से ये एलोपैथी के जो मुरीद होते हैं, जाहिल लोग होते हैं, वो उस डॉक्टर के कहने की वजह से अपने बेटे के कातिल होते हैं। वो डॉक्टर डिसेबल, ये जो डिसेबल वाली जो टेस्ट है, ये पूरा इसराइली, क्योंकि इसराइल बिग फार्मा यानी इसराइल, उनकी साजिश है कि मुसलमानों की नस्ल खुशी हो। ये बेचारे रईसी जो गुजर गए, उन्होंने फरियाद बुलंद की थी कि यहाँ पर भी तकरीबन 10,000 बच्चे कत्ल हो रहे हैं, और डॉक्टरों की गलत रिपोर्ट की वजह से कि ये डिसेबल पैदा होंगे। ये मसला था, अभी तक ये हल नहीं हुआ यहाँ पर भी। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो अजीदा निकले में कातिल वो गुना है कि अल्लाह पाक कभी कातिल के दिल में अपनी मोहब्बत का नूर नहीं डालेगा, और जो कातिल है उस पर खुदा की लानत है। अलबत्ता तौबा का दरवाज़ा उसके लिए भी खुला हुआ है, वो तौबा करे और जो उसका जुर्माना है वो जुर्माना अदा करे। अब बड़े गुनाहों की तौबा कैसे है? मसलन कत्ल हो गया, गलती से हो गया, फरमाया एक तो दियत उसको देना है, और उसके बाद 60 रोज़े रखने, जो भी बड़े गुनाह 60 रोज़े रखें, और 60 मिस्कीनों को खाना खिलाएं, तो उसके बाद परवरदिगार उसके गुनाह को माफ़ कर देगा। अब आइए उसके बाद तीसरा गुनाह, जिसकी वजह से खुदा की लानत होती, कातिल पर खुदा की लानत है, सूद खोर पर खुदा की लानत है। अब तीसरा गुनाह क्या है? पैमान शिकनी, यानी वादा किया आपने, मामला किया, मुआहदा किया, और आप फिर गए, कोई भी ज़मीन का कोई और मामला किया। पैमान शिकनी यानी वादा खिलाफी या कोई मुआहदा, ये इतना बड़ा गुनाह है, हम लोग हर रोज़ करते रहते हैं। बस एक मामला हुआ, दुकान पे जाके आपने ख़रीदा, और आपने वो शरायत पहले नहीं समझे, कहा नहीं ये मैं मामला नहीं करता, क्या ज़मीन के बारे में, बहुत सारी जगह। ये इतना बड़ा गुनाह है कि खुदा उन पर लानत बैठता है। और कत ए रहम, जो कल हम बयान कर चुके हैं कि कत ए रहम वो गुनाह है जिसकी वजह से खुदा की गुनहगार कत ए रहम करने वाले पे लानत पड़ती है। सिर्फ लानत नहीं पड़ती बल्कि उम्र भी इंसान की कम हो जाती है। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद, बारे दिए सलवात पढ़िए। मैं आयतों को छोड़ रहा हूँ क्योंकि वक्त कम है। अगर आयतें, क्योंकि इसमें बहुत सारी आयतें हैं, यक्तऊना अमरुल्लाह, तो जो काते रहम करते हैं और खयानत करते हैं उन पर खुदा की लानत होती है, हमने इसको तर कर दिया। अब आइए चौथा गुना। चौथा गुना अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर न करना,
یعنی سامنے گناہ ہو رہا ہے، بے حجاب ہے، آپ کی رشتہ دار ہے، محرم ہے، مگر آپ کہہ رہی ہے ناراض ہو جائے گی، میں اسے امر بالمعروف نہیں کرتی. قرآن کی آیت ہے کہ حضرت داؤد کی زبان سے اللہ نے لعنت کروائی ان پر جو امر بالمعروف نہیں کرتے. دیکھیں امر بالمعروف اگر کریں تو گناہگار گناہ کی جرت نہیں کرے. اب میں بتاؤں، دیکھیں یہ اسلامی ملک ہے مگر بد حجابی ہے. ہم آج سے 22-23 سال پہلے یمن گئے تھے، اس وقت حکومت بھی اس بدبخت کی تھی جو عراق صدام کا دوست تھا. ہم نے ایک عورت بد حجاب نہیں دیکھی. اور یہاں اس وقت حکومت اسلامی ہے، کتنی بد حجابی ہے، یہاں تک پردہ چلا گیا. کیونکہ امر بالمعروف لوگ نہیں کرتے، حکومت کے پولیس آ کے کرتی، پولیس والا کام نہیں چلتا ہے، ڈنڈے سے کوئی امر بالمعروف نہیں ہوتا. امر بالمعروف عوامی ہونا چاہیے، جیسے نماز عوام میں ہے. ایک بد حجاب عورت ہم نے نہیں دیکھی، بہت حیران ہوئے. اس زمانے میں جو نوجوان گناہ کرتے تھے نا، یہ انٹرنیٹ نہیں تھا، ویڈیو کی گندی فلمیں، ایک دکان ہم نے نہیں دیکھی. پورا ہم یمن گھومے تھے، عدن سے لے کے بائی روڈ گئے تھے سنا تک، اور مقصد یہی تھا ہمارا کہ روایتیں بہت ہیں کہ جب یمن میں انقلاب آئے گا تب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، سب سے بڑی نشانی ہے. اس وقت تو کچھ بھی نہیں تھی آسا، حتیٰ کہ مجلس ہم نے سنا میں پڑھی تھی چھپ کے، مجلس پڑھنا گناہ تھا، پتہ چلتا ہمیں پکڑ لیتے، جیل میں ڈالتے. ایک ڈاکٹر صاحب کے گھر میں چھپ کے مجلس پڑھی تھی، سخت شیعوں کے خلاف تھے، صدام کے ساتھ ہی. مگر ایک عورت کو بد حجاب نہیں دیکھا. میں نے کہا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا یہاں ایک بد حجاب روسی عورت آئی تھی، لوگوں نے اتنا مارا اتنا مارا، تقریباً مر ہی گئی وہ، سرحد پر محمد والے لوگ، نہ کہ حکومت. جامع مسجد میں ہم جا رہے تھے، جامع مسجد میں لکھا ہوا تھا علی ولی اللہ، ان کی اذان میں حی علی خیر الامن. ایک بچی تھی وہ فضائل سنا رہی تھی اہل بیت کے، لوگ اسے پیسے دے رہے تھے، بہت خوش ہو رہے تھے. اچانک بازار میں شور ہوا، حرامی حرامی حرامی. میں کیا ہوا، 70-80 لوگ کسی آدمی کے پیچھے بھاگے اور مار رہے اس کو، مار رہے ایک بندے کو. ہم نے کہا یہ کیا ہے؟ کہا یہ حرامی چور کو کہتے ہیں، یہ پولیس سے پہلے ہی اسے مار دیتے ہیں. سب بڑے محمد والے. تو چوری کا بھی کوئی چور ہمت نہیں کرتا، یہاں تو پولیس کو پیسے دے کے پاکستان میں ہندوستان میں آزاد ہو جاتے ہیں. عوام فیصلہ کرتی ہے اور کوئی گناہ نہیں. میں نے کہا چلو یہ تو بات سمجھ میں آ گئی کہ بد حجاب اس لیے کہ لوگ مارتے ہیں، چوری اس لیے نہیں کہ لوگ خود ہی فیصلہ کر لیتے. مگر یہ جو لوگ ہمارے پوری دنیا میں جوان جو ہیں وہ ویڈیو گندی فلمیں غلیظ فلمیں وہ کیوں نہیں ہیں؟ تو اتنا بڑا جواب ملا، میں حیران ہو گیا. کہا مولانا ایک نبی پاک کی سنت کی وجہ سے یہاں پہ زنا نہیں ہے، نوجوان عورتوں کے پیچھے نہیں ہے، غلاظت نہیں ہے، بڑا پاک معاشرہ. یعنی کہ وہ کیا حدیث ہے، وہ کیا سنت ہے؟ کہا نبی پاک کی حدیث تو آپ نے بھی سنی ہوگی مگر دنیا میں کہیں اس پہ عمل نہیں ہوتا، صرف یمن میں ہوتا. حدیث ہم نے بھی سنی تھی، کیا حدیث ہے؟ کہ حدیث یہ ہے، نبی پاک فرماتے خوش نصیب ہے وہ ماں باپ جس کی بیٹی پہلا حیض کا خون شوہر کے گھر میں دیکھے. اگر بچی جوان ہو جائے، ماں باپ شادی نہ کرائیں، لوگ ان سے سوشل بائیکاٹ کرتے ہیں کہ یہ حرام کھا رہے ہیں، ان کے گھر کا کھانا حرام. بتائیے. اور مجھے فوراً یاد آ گیا، پاکستان میں ہمارے والد کے ایک دوست تھے، ان کا نام تھا ارشاد علی، بہت متقی انسان تھے. امر بالمعروف میں بہت ان بیچاروں کو نقصان ہوا، کئی مرتبہ قتل کے قریب بھی ہونے، قتل ہونے والے بھی تھے، اور متقی انسان تھے. یعنی ایک شخص وہاں ہمارے علاقے میں شیعہ ہو گیا، مولا علی کے خلافت کو مان لیا، لیکن نماز اہل سنت کی طرح ہاتھ باندھ کے پڑھتا تھا، اس میں وہ مشکوک تھا اور بہت نیک ہو گیا. اعمال کرتا رہا کہ امام زمانہ مجھے آ کے بتائیں
کہ نماز ہاتھ کھول کے پڑھوں یا باندھ کے. تو امام زمانہ علیہ السلام نے خواب میں اسے بتلایا کہ یہ مومن جیسے نماز پڑھ رہا ہے نا. تو جب دیکھا تو وہ ہمارے والد کے دوست ارشاد علی تھے, ارشاد علی کھوسا. کبھی اس نے دیکھا نہیں تھا. امام نے کہا دیکھو جیسے یہ مومن ہمارا نماز پڑھ رہا ہے نا ویسے نماز پڑھو. تو وہ ہاتھ کھول کے نماز پڑھ رہا تھا. اس نے اس دن کے بعد نماز ہاتھ کھول دی. تو ایک خیرپور ناتھن شاہ شہر میں وہ ارشاد علی کھوسا مل گیا. تو وہ قدموں پہ گر پڑا کہ تو امام زمانہ کو پسند ہے, امام زمانہ نے خواب میں مجھے تجھے دکھلایا ہے صلوات علی محمد و آل. تو وہ بہت ناراض ہوئے کہ نہیں نہیں میں گنہگار ہوں, ایسی باتیں نہیں کرو, میں بہت گنہگار ہوں. اس ہم چھوٹے ہوتے تھے تو ہمارے شہر میں کچھ گھروں میں لڑکیاں بالغ تھیں, شادیاں نہیں ہوتی تھیں, وہ وہاں کا کھانا نہیں کھاتے تھے کہ ان کا کھانا حرام. اب بتائیے وہاں 9 برس میں بچی کی شادی ہو جاتی ہے, کوئی زنا نہیں ہے. اور غیرت بھی, زنا جب ہے تو غیرت نہیں نا. مرد کی غیرت ختم, عورت کی شرم ہے. اور یہ اتنے غیرتی ہیں اب تو دنیا نے دیکھ لیا, امریکہ بھی آیا تھا, پورا یورپ بھی آیا تھا, اور بڑے بڑے جہاز جن سے وہ ڈراتے ہیں ان کے جہاز بھی تباہ ہو گئے. اب وہ واپس لوگ پہنچے ہیں, وہ خبریں دے رہے ہیں کہ ہم تو موت کے منہ سے نکل آئے. امریکہ نے جو انٹرویو دیے ہیں فوجیوں نے, ہم تو موت تو ڈرتے ہی نہیں ہیں موت سے. یمنی پوری دنیا ہے کتنے, بہت چھوٹے ہاں, تھوڑی تعداد ہے, مگر پورے یورپ کو شکست دیا. کیونکہ غیرتی قوم ہے, جس کے اندر غیرت زیادہ ہے اس کے اندر ایمان زیادہ ہے. صلوات پڑھے محمد والے. تو عزیزان کرام, امر بالمعروف جو لوگ نہیں کرتے کہ یہ ناراض نہ ہو جائے, ان پہ خدا کی لعنت پڑتی ہے. ہاں خدا کی لعنت پڑتی ہے, رسول خدا کی لعنت پڑتی ہے. جس پہ خدا کی لعنت ہو اسے محبت خدا نہیں ملے گی. وہ آیت ہے, میں آیتیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم, کہ لعنت کی عیسیٰ نے بھی اور حضرت داؤد نے بھی ان لوگوں پر جو گناہ دیکھتے تھے مگر امر بالمعروف نہیں کرتے تھے. تو جس پر لعنت ہوگی اس کے دل میں محبت خدا کہاں گی؟ صلوات پڑھی محمد و آل محمد. اور دوسرا, جو اہل بیت کو تکلیف دے خدا ان پہ لعنت کرتا. جو مولا علی کو تکلیف دے, جس نے مولا علی کو تکلیف دی نبی پاک فرماتے اس نے مجھے تکلیف دی. جس نے مجھے تکلیف دی اس نے اللہ کو تکلیف دی, اور جس نے اللہ کو تکلیف دی اس پر خدا اور رسول فرشتے لعنت کرتے ہیں. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. یہ اہل بیت کے جو منکر ہیں کبھی انہیں محبت اہل بیت خدا نہیں ملے گی, کیونکہ ان پر خدا نے لعنت کی ہے. خدا کی لعنت ہے جس نے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو تکلیف دی, جس نے امام حسین کو تکلیف دی, ان پر خدا کی لعنت ہے. اور بہت ساری حدیثیں ہیں اور قرآن کی آیتیں ہیں جس کو ہم چھوڑ کے چلے جا رہے ہیں. اب پھر ہے شراب پینے والے پر اللہ کی لعنت ہے. شراب سے مراد کوئی نشہ بھی ہے, جو انسان نشہ کرتا ہے. اب دیکھیں ایلوپیتھی میں جو آپ کھانسی کا شربت پیتے ہیں اس میں بھی الکوہل ملا ہوتا ہے, شراب ملا ہوتا ہے, الکوہل ہی سے نشہ ہوتا ہے. حالانکہ کھانسی کے الحمدللہ آویشن تھائم اسے کہتے ہیں, اس کا شربت آپ پیئیں تو ضروری کی جگہ حرام استعمال کریں. ایک مریضہ تھی مومنہ, امام جعفر صادق علیہ السلام کے زمانے, صلوات پڑھی محمد والے. ڈاکٹر نے کہا کہ تیرا علاج یہ کہ تو شراب پی لے, شراب کے بغیر تجھے اس مرض سے نجات نہیں ملے گی. اس عورت نے کہا مر جاؤں گی, میں شراب نہیں پیوں گی. اور کیونکہ میں نبی پاک کی حدیث سنی ہے کہ حرام میں شفا نہیں ہے, حرام میں شفا نہیں ہے. ہم نے فارماکولوجی لندن میں پڑھا, پہلا ہی درس تھا پین کلر. پین کلر وہی افیم نشہ ہوتا ہے,
प्रोफेसर ने 30 नुकसानात बतलाए। हमने कहा कितने हम लोग बेवकूफ़ हैं कि थोड़ा सर में दर्द होता है तो पेन किलर खा लेते, पेन किलर में भी नशा होता है, अफीम होता है। 30 नुकसान, यानी एक चीज का फायदा 30 चीजों का नुकसान। तो अजीज आने के रामी इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम ने उस मोमिना को शाबाश कहा, सलवात पढ़ी मोहम्मद व आले मोहम्मद, उसके ईमान को शाबाश कहा। तो उसने शराब नहीं पी कि अल्लाह ने हराम में शिफा नहीं रखी है, मुमकिन है वो थोड़ी देर के लिए वो पेन खत्म हो जाए मगर उससे बड़ी बीमारी में इंसान मुब्तला हो जाएगा। और सातवां गुनाह जिसकी वजह से खुदा की तरफ से लानत पड़ती है, माँ बाप को तकलीफ देना। जो माँ बाप को तकलीफ देगा कभी मोहब्ब खुदा नहीं होगा, कभी अल्लाह पाक उसके दिल में मोहब्बत का नूर नहीं डाल देता, क्योंकि ये मोहसिन कुश है जिस माँ बाप ने परवरिश की है, पेशाब पखाना इसका साफ किया है, इसकी तरबियत की है, इसको लिखाया है, पढ़ाया है, और अब जनाब एक खूबसूरत बीवी मिल गई तो माँ बाप को छोड़ दिया। और अजीदा ने गिरा ये खता है। अल्हम्दुलिल्लाह कनाडा में, हमारे पाकिस्तान में अभी तक ये मगरब की सकाफत इतनी नहीं फैली है, शायद बड़े शहरों में बड़े इलाके पैसे वालों में फैल गई होगी, मगर अब भी शराफत। एक बच्ची शादी करके आई कनाडा, तो वहाँ देखा भाई माहौल है, शायद हमारे साथ न रहे, तो पैसे वाले थे, उन्होंने उस ज़माने में $50,000 का अलग घर बेटे बहू के लिए लिया। तो पहले तो वहीं आ गए सास ससुर के पास, सास भाई आप जाइए अपने घर। तो वो बहू रोने लगी कि आप मुझे अपने घर से निकाल रहे, मैं तो आपकी खिदमत करने आई कि हदीस में है कि 3 बाप हैं आपके, एक वो बाप वो माँ जिसकी वजह से दुनिया में आए, दूसरे वो भी आपके माँ बाप हैं, यानी आपके सास और ससुर माँ बाप हैं आपके, और वो भी माँ बाप है जो आपको इल्म देता है। तो ये मगरबी सकाफत में ये चीजें है ही नहीं, बेटा बाप का कातिल बनता है और बाप बेटे का कातिल बनता है। जमाने में हम होते थे लंदन में, टीवी ने दिखाया एक बच्चा शराबी है, नशेई है, एक बच्चा उसका पूरा, कितना बच्चे की उम्र थी, कोई 6 साल 5 साल, पूरा बदन सिगरेट से जला हुआ था, कोर्ट में माँ बाप को ले आए, किसी और ने नहीं जलाया था, माँ बाप ने जलाया था। कहो जालिमों ही तुम्हारा बच्चा था, इसका पूरा बदन जला हुआ है सिगरेट से, नशा करते थे। कहा ये रोता था, हम कहते थे चुप हो जा, ये रोकर हमें अजियत तकलीफ देता था तो हम भी इसे तकलीफ देते। ये है वहां के माँ बाप, बेटा बाप का कातिल है तो बाप बेटे का सिगरेट से, हैवान है वहां, हैवान हो सूरत में इंसान, अंदर में हैवान। बोला अली अलैहिस्सलाम फरमाते जितने हैवान है ना दुनिया में, इतने ही किरदार के लोग भी दुनिया में, सांप कोई सांप अंदर से सांप है, मगर कहते सांप भी नमक हराम नहीं है, अगर हम नमक फेंक देना तो सांप आपको नहीं डसेगा। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद, यानी इंसान अगर नमक हराम बन जाए तो सांप से बदतर है। अगर माँ बाप को तकलीफ दे अल्लाह उसकी लानत पड़ता है, क्योंकि वो सांप को भी नमक खिलाओ तो आपको नहीं डसता। अगर माँ बाप को तकलीफ दे जन्नत की खुशबू नहीं सूंघ सकते। एक अजीब वाकया है शेख अब्बास कुर्मी के उस्ताद की किताब मिर्ज़ा की, फरमाते एक जवान था करबला के करीब रहता था, हर शबे जुमा जाता था मौला हुसैन की ज़ियारत। मौला हुसैन की ज़ियारत का सवाब कितना है? 1,00,000 मुस्तहब हज के बराबर। हाँ, अगर मारिफत के साथ, शर्त है मारिफत, किसी को 1 हज का, किसी को 2, जिसकी जितनी मारिफत है, जो सबसे आला मारिफत पर है, मासूम फरमाते उसे 1,00,000 हज का सवाब। लोग जानते थे हर शबे जुमा, अब आना छोड़ दिया। उन्होंने कहा भाई तू क्यों नहीं आ रहा है इमाम हुसैन की ज़ियारत? जवाब उसने दिया सब हैरान हुए, कहा मुझे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ने रोका है। क्या बात करते हो, इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए इमाम ज़माना रोकेंगे?
کہا پوری بات تو سن لو کہ امام زمانہ نے کیوں روکا. کہا میرا ایک باپ ہے جو چل پھر نہیں سکتا, میں اسے ٹوائلٹ لے جاتا ہوں, اسے کھانا کھلاتا ہوں. تو میں جب آتا تھا تو میں بابا سے کہتا تھا کہ بابا آپ ذرا ایک دن ایک رات کی تکلیف برداشت کر لو, میں امام حسین کی زیارت کر کے آتا. تو بابا بھی ڈرتا تھا کہ میں زیارت سے اسے کیسے روکوں. کہا بیٹا ٹھیک ہے, میں تکلیف برداشت کر لوں گا, تو جا کے مولا حسین کی زیارت کر. امام زمانہ سے اس سے ملاقات ہوئی, امام زمانہ نے کہا سب تمہارے کام ٹھیک ہے, میں تمہارے اعمال سے راضی ہوں. یہ ہر مومن کو ایک مرتبہ امام سے ضرور ملنا ہے. کبھی ایک عمل برباد کر دیتا ہے ہمیں, کبھی ایک چھوٹا گناہ, کبھی ایک مکروہ ہمیں برباد کر دیتا ہے. امام نے کہا تیرے سارے اعمال سے میں خوش ہوں, مگر وہ جو تو باپ کو تکلیف میں چھوڑ کے, باپ شرم کے بارے میں امام حسین سے بھی اسے شرم آتی کہ زیارت سے تجھے کیسے روکے. تجھے پتا ہے وہ بیچارہ خود سے ٹوائلٹ نہیں جا سکتا, تجھے پتا ہے اس رات اسے کتنی تکلیف ہوتی ہے. اللہ تیری زیارت قبول نہیں ہے. ایک لاکھ حج کا ثواب ہے, مگر باپ کی خدمت امام زمانہ فرماتے اس سے زیادہ ہے. مگر وہ بدبخت ہے اولاد جو مغرب کے عاشق ہیں, ویسٹرنائزڈ ہو رہے ہیں اور ماں باپ کو کھڈیوں میں پھینک کے خود بنگلوں میں چلے جا رہے ہیں. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. عزیز و ماں باپ کی خدمت گناہوں کا کفارہ ہے, یہ مغربی ثقافت میں درندگی ہے, جہالت ہے, کثافت ہے اور ظلم وہ چلتا رہتا. آپ ظلم کریں گے تو آپ کے ساتھ ہی وہی ظلم ہوگا. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. تو کم سے کم کچھ گناہ رہ گئے, وقت میں گنجائش نہیں ہے. انشاءاللہ کل سے 15 محرم تک حرم میں اندر مجلس ہوگی, مسجد اعظم کے سامنے جہاں ہمیشہ ہوتی ہے. تو جو مطالب رہ گئے بیان کریں گے. ان گناہوں سے کم بچو جس کی وجہ سے خدا کی لعنت پڑتی ہے. خدا کی لعنت سے بچو. عزیزان گرامی, اس وقت ہم حقیقت میں 3 جنگیں لڑ رہے ہیں. ایک عقیدے کی جنگ ہے, الحمدللہ اس میں شیعہ کامیاب ہے, دھڑا دھڑ ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگ, انقلاب کا صدقہ ہے. اور یہ جو مناظر ہیں امریکی اور اسرائیلی, خود کو شیعہ کہتے ہیں, یہ ایران کے انقلاب کے بھی خلاف ہے. انقلاب ایران کے صدقے میں 2 کروڑ تو صرف نائجیریا میں شیعہ ہو گئے. تو یہ شیعہ ہے جو ایران کا دشمن ہو وہ شیعہ کہلائے گا, جو ولایت فقیہ کا دشمن ہو وہ شیعہ کہلائے گا. ہوشیار رہیے ان بدماشوں سے, یہ آج کے ہیمفرے ہیں جیسے ہیمفرے جاسوس تھا. اور پوری دنیا میں 12,000 انگریزوں نے جاسوس بنائے تھے, یہ اس زمانے کے جاسوس. عزیزو جو مراجع کے خلاف ہے, ولی فقیہ کے خلاف ہے, وہ شیعہ نہیں ہو سکتا, وہ ایجنٹ ہے. اس پہ لعنت کرے. دیکھیے یہ داعشی کربلا سے صرف 70 میل رہ گئے تھے. ان کا مقصد کیا تھا؟ کربلا کو شہید کریں, زیارتوں کو شہید کریں, مولا علی کے روضے کو شہید کریں. کس نے بچایا؟ ایک مجتہد کی ایک فتویٰ نے بچایا. آغاز سیستانی نے فتویٰ دیا, 4 ملین کی فوج بن گئی. آج وہی فوج اسرائیل کو مار دے گی حشد شعبی. تو جو شیعہ ہو کے مرجعیت کی مخالفت کرے اور کہے میں مناظرہ کرتا ہوں, یہ شیطانی مناظرے کرنا, یہ شیطان ہے. مسلمان دور کی بات, ایجنڈا یہودیوں. اور ولایت فقیہ کی جو مخالفت کرے, آپ کو پتا ہے کہ شام میں صلاح الدین ایوبی کو لوگ ہیرو سمجھتے, ایک ظالم تھا, شیعوں کا قتل عام کیا تھا, ایک غدار تھا, خائن تھا. مصر میں گیا ہم تمہاری حمایت کرنے کے لیے اور ان پہ قبضہ کیا, بہت اس کی خیانتیں تاریخ میں. لیکن ہمارے ہاں بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ اچھا آدمی تھا. ایک شیعہ بھی شام میں زندہ رہنے نہیں دیا اسے. اس کے زمانے میں شیعہ مجبور ہوئے, ساؤتھ امریکہ چلے گئے.
ساؤتھ امریکہ میں اس وقت لاکھوں شامی شیعہ ہیں. اس ظالم صلاح الدین ایوبی نے شیعوں کا قتل عام کیا. اس زمانے میں دنیا میں کتنے شیعہ تھے؟ ہوں گے کروڑوں. صلاح الدین ایوبی کا کچھ بگاڑ سکے؟ کچھ نہیں بگاڑا بدبخت کا, وہ شیعوں کو مارتا رہا. لیکن آج اسی شام میں امریکہ, یورپ, یہ سارے وہابی نے مل کے پیسے دیا, داعش کو تیار کیا, اسرائیل نے اسلحہ دیا, ہاں, شیعوں کو قتل کرنے کے لیے. تو وہاں پر آغا سیستانی کے فتوے کی وجہ سے ہمارے روزے بچ گئے, اور یہاں ولی فقی حضرت آیت اللہ خامنئی کی وجہ سے بی بی زینب کا روزہ بچ گیا. اگر ولی فقی نہ ہوتا تو دوبارہ شیعوں کا قتل عام ہوتا. تو جو ولی فقی کو نہ مانے, مشتہد کو نہ مانے, تو یقین رکھ لے کہ وہ شخص قاتل ہے اور یہودیوں کا ایجنٹ. شاباش, جیتے رہو بیٹا, بہت شکریہ. بس یہیں رکھ, بہت شکریہ. بچہ سمجھدار ہے کہ مولانا کو کوئی پانی پلانے والا نہیں ہے, سلوات پڑھی محمد والا. سلوات, یہ جھوٹے مکاروں کو سمجھے, یہ شیعوں کے قاتل بنا رہے. کوئی شیعہ بھی ہے نہیں, وہ جو مناظرہ کرتے وہ ان کے خلفاء کو گالیاں دے رہے, وہ ہنس رہے ہیں, دان نکال رہے ہیں. یہ سارا ڈرامہ ہے. دیکھیے, میں آپ سے اپیل کروں گا کہ ہم مناظرہ سیکھیں آن لائن, ہر مومن سیکھیں. اگر آپ کا حافظہ صحیح ہے, تیز بول سکتے ہیں, جیسے یاسین قادری نے جو مناظرہ کیا نا, اتنا تیز بولتا تھا کہ وہ اسی ٹائم میں ایک دلیل دیتا تھا یہ 10 آیتیں پڑھتا. تیز بولنے کی بھی شرط ہے, ورنہ مناظرہ سامنے آمنے نہ کریں. تیز بول سکتے ہو, حاضر دماغ ہو, مناظرہ, ورنہ ای میل سے مناظرہ کریں. ہمارے بیٹے علی رضا نے آج سے تقریباً 10 سال سے بھی زیادہ ہوا, ڈاکٹر ذاکر نائک کے ساتھ مناظرہ کیا. مناظرہ یوٹیوب پہ موجود ہے, امیزون پہ کتاب موجود ہے. اس کی بہن سلوا شیعہ ہے, اس کا داماد عمران رسول, اس کا بن ٹی وی ہے. اس نے کہا شیعہ کافر ہیں, آج سیستانی کو بلاؤ, میں اس سے مناظرہ کرنا تھا. دماغ اس کا خراب تھا, کہا چھوٹے موٹے سے نہیں کروں. ہمارا بیٹا اس سے 18 سال کا تھا. میں نے کہا پہلے اس سے مناظرہ کر لو, پھر آغا سیستانی کی نوبت آئے گی. سلوات پڑھی محمد والے. یہ ای میل سے مناظرہ ہوا اور موجود ہے کتاب کی شکل میں, اور وعدہ کیا تھا. خائن ہے یہ, سعودی کا ایجنٹ ہے, سعودی سے پیسے لیتا ہے کہ میں ہار گیا تو شیعہ ہو جاؤں گا. 100% ہار گیا. پہلے کہتا آئے سیستانی, 7 اس کے سوال تھے, اس کے جواب ہم نے دیے, پھر 7 ہم نے سوال کیے تو جواب نہیں دیا. کہا کہ میں صرف عیسائیت کا ماہر ہوں, مجھے یہ فرقوں کا پتہ نہیں ہے. ای میل سے جو مناظرہ ہوتا ہے نا, وہ زیادہ پا. البتہ ہمارا بیٹا چھوٹا تھا, اس کے پیچھے جو کام کرنے والے تھے مولانا امجد جعفری صاحب, بہت اچھے مناظر ہیں. مولانا امجد جعفری صاحب بہت کام کیا, وہ ان کے استاد تھے. تو مناظرہ کریں آپ, اس سے آپ کا علم بڑھے گا. مناظرے سے آپ 40 نہیں, ہزاروں لوگوں کو شیعہ کر سکتے. بیلجیم میں ایک عراقی تھا, ایرانی عراقی, اس نے 10,000 موروکن کو شیعہ بنایا. موروکو والوں کا, موروکو والے جلدی شیعہ ہو جاتے, شافعی مذہب والے جلدی شیعہ ہوتے, محب اہل بیت جہاں بھی ہیں وہ جلد شیعہ ہو جاتے. ان سے مناظرہ کریں. ایک اور ڈاکٹر خلیل طباطبائی کا نام سنا ہوگا آپ نے یا نہیں سنا ہوگا, پاکستان میں ان کا مدرسہ ہے, امام حسین مدرسہ, پوری دنیا میں ان کی تبلیغ کا کام ہے. مولانا بھی ہیں, ڈاکٹر بھی ہیں, شہید مہدی حکیم کے داماد تھے, یعنی باقر الحکیم بھی شہید ہے اسی فیملی سے. اللہ نے انہیں بہت اچھی فکر دی ہے. وہ کیا کرتے ہیں, فیس بک میں $20 دیتے ہیں. $20 دے کر آپ دنیا میں سال میں 20,000 شیعہ بنا سکتے ہو. لہذا جو لوگ سرمایہ خرچ کریں اور عالم محنت کریں, $20 میں 20,000 شیعہ. قرآن کہتا ہے من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا, ایک کو شیعہ بنا لیا تو گویا پوری دنیا کو آپ نے شیعہ بنا لیا. اتنا ثواب.
$20 कुछ भी नहीं है। क्या करते हैं डॉक्टर खलील, फेसबुक को $20 देते हैं कि ये मेरी तकरीर अलजजायर और मोरक्कन दो मुल्कों को टारगेट बनाते हैं, अरबी में होते हैं, इंग्लिश भी उनकी अच्छी है, वो कनाडा में रहते हैं, मॉन्ट्रियल में, कनाडा में अमेरिका के बॉर्डर पे विंडसर पे उनका बेहतरीन मदरसा है, पूरी दुनिया में उनका काम है, नाइजीरिया में भी है। तो कहते हैं 1,00,000 आदमी को वो हमारी तकरीर जाती है। ये आप दूसरे मुल्क को पाकिस्तान को टारगेट बनाए और सस्ता है और लोग भी उसमें ज़्यादा है, इंडिया को टारगेट बनाए, यूरोप महंगा है, $20 देता हूँ मेरी वो तकरीर फेसबुक वाले 1,00,000 मोरक्कन अलजजायर को भेजते हैं, उन 1,00,000 में से 20,000 मेरे फॉलोअर बन जाते हैं, फैन बन जाते हैं, कोई 2 महीने में, कोई 6 महीने में, कोई 8 महीने में 20,000 शिया बन जाते, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले में। अजीजों ये काम जरूर करें, अगर चाहते इमाम का जल्द जहूर हो, हम 50 करोड़ शिया है, दुनिया की आबादी 8 अरब होने वाली है, इमाम पूरी दुनिया के लिए होंगे, जब हम शिया बढ़ाएंगे तो इमाम पाक का जल्द जहूर होगा। और 3 जंगें हम लड़ रहे हैं, तबलीगी जंग, फरहंग कल्चर की जंग, एक जंग पे हमने गुफ्तगू नहीं की, वह इक्तसादी जंग। देखिए ईरान अपने दिफा में मजबूत है, इस वक्त ईरान सुपर पावर है, ये ईरान का एक छोटा सा बच्चा है, यमन, अमेरिका, यूरोप सब जूते खा के भाग गए, जब उसका मुकाबला नहीं कर सकते तो ईरान का मुकाबला कैसे करेंगे। ये लुत्फ है इमाम जमाना अलैहिस्सलाम का, सलावत पढ़े मोहम्मद। 2 मरतबा ईरान ने अमरीकन को मारा है, एम्बेसी में मारा है, उनके अड्डों में मारा है, एम्बेसी मैंने गलत कहा, उनके अड्डों में मारा है इराक के, कासिम सुलेमानी का बदला, उनमें जुर्रत नहीं है कि इंतकाम ले सके, पहले अमेरिका को कोई पत्थर मारता था वो उसको तबाह कर देते, वो ईरान की ताकत जानते, मगर इक्तसाद में ईरान कमजोर है, क्योंकि हम 50 करोड़ लोगों का नेटवर्क नहीं है, दुनिया में 12 मिलियन यहूदी, पूरी दुनिया का इक्तसाद उनके हाथ में, बिग फार्मा उनके हाथ में, बिग फार्मा के जरिए से FDA उनके हाथ में, CDC उनके हाथ में, वर्ल्ड बैंक उनके हाथ में, वर्ल्ड बैंक उनके हाथ, सारी दुनिया उनके हाथ में, पाकिस्तान को कर्जा देकर तबाह करने वाले यही ज़ायोनिस्ट है। तो अजीज आने के नाम भी वो कितने हैं, 12 मिलियन है, अमेरिका का सदर उनका नौकर है। अगर हम दुनिया में 500 मिलियन यानी 50 करोड़ मोमिनीन का नेटवर्क बन जाए तो यकीन जानिए शियों में न कोई गरीब रहेगा, न कोई फकीर रहेगा, न कोई जाहिल रहेगा, मगर हम लोग नेटवर्क बनाते नहीं। यहूदी मर जाता है, गैर यहूदी से कोई चीज नहीं खरीदता, यही फार्मूला। आप बिजनेसमैन मोमिन मोमिन से बिजनेस करें, खुद ब खुद गुर्बत खत्म हो जाएगी। इस वक्त कई मिलियन शिया यूरोप में रहते हैं और वो चीज़ें अपना लिबास वो पहनते वही शलवार कमीज, अगर वो डायरेक्ट मोमिनीन से रब्ता हो जाए, यूट्यूब की तरह हुसैनी ट्यूब बन जाए। देखिए ना फरहंगी कामों में हम कितने पीछे हैं, आज तक हमने यूट्यूब के मुकाबले में इस्लामी ट्यूब नहीं बनाया, आज तक हमने फेसबुक के मुकाबले में हुसैनी बुक नहीं बनाया, क्या मुश्किल है, क्या पैसा ज्यादा चाहिए, नहीं, फिक्र नहीं इज्तमाही हमारी, यहूदी कामयाब है, उनकी सोच इज्तमाही है। हाँ यूट्यूब हमें पैसे दे रहा है बस भाई, और जब वो चाहे हमारे नबी की तोहीन करता है, जब वो चाहे कासिम सुलेमानी की वजह से आपका फेसबुक बंद कर देता है, यानी हम कितने पीछे हैं मरहंगी कामों में और इक्तसादी कामों में। इंशाल्लाह अगर इक्तसादी कामों में आप मुत्तहिद हुए तो इसराइल को सही शिकस्त मिलेगी, हम ही पैसे दे रहे हैं बिग फार्मा को, अगर आप एलोपैथी को तलाक दे दें और वादा करें हर मोमिन ऑर्गेनिक नेचुरल तिब्बे अहले बैत की चीजें मैं खरीदूंगा
आपकी उम्र भी तुलानी हो जाएगी और इन दवाओं के साइड इफेक्ट से बच जाएंगे। आज पूरा यूरोप अमेरिका ऑर्गेनिक की तरफ है, ऑर्गेनिक दुकान है। इतना छोटा सा आलू लेंगे डबल कीमत में, आलू नहीं लेते खूबसूरत बड़ा, हालांकि उसमें तो डायरेक्ट केमिकल नहीं है ना जमीन के जरिए से, तो जो इनडायरेक्ट केमिकल नहीं खा रहे तो दवाई में तो डायरेक्ट केमिकल है। लिहाजा जरूरत है कि अजीजों हम एक नेटवर्क बने। एक और खतरनाक चीज है जिसमें खानदान तबाह हो रहे हैं। देखिए जो लोग हमारे कुवैत में रह रहे हैं, गल्फ में रह रहे हैं, मस्कत में रह रहे हैं, अब उनका स्टैंडर्ड बढ़ गया है, वो वापस पाकिस्तान इंडिया में नहीं जाना चाहते ना बच्चे, वो कहाँ जाते, कनाडा, अक्सर कनाडा। और जब कनाडा हम गए देखे वो उनके बच्चे तबाह हो गए, काफिर हो गए, गुमराह हो गए, खुद भी डिप्रेशन में। कनाडा तो बर्फ़ का जहन्नम है, घर वाला को पता नहीं है कि कौन रहता, कोई कोई से मिलना है ना जुलना है, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। कागा साहब हम गलत जगह पे आ गए, हम डिप्रेशन में, हमारे बच्चे इधर उधर बिगड़ गए। ठीक अजीजाने गिरामी, ये अहम मौजू है। इस वक्त हमें ईरान और इराक, ये शियों का मकसद है, अरबईन हमारी शान है, शियों की अजमत है, इससे इमाम जमाना के जहूर के लिए जमीना तैयार हो जाएगा। लिहाजा हमें इक्तसाद में ईरान को, इराक को मजबूत करना है। अब अल्हम्दुलिल्लाह इराकी इक्तसाद हरम चला रहे हैं मुल्क को, इमाम हुसैन के हरम, हजरत अब्बास का हरम, यूनिवर्सिटियां उनकी हैं, दूध वो दे रहे हैं, लाइट वो दे रहे हैं। हमको हरम पाक को मजबूत करना है। हमने शुरू किया है कुवैत में, शहबाज साहब से कहा है और अभी मस्कत में भी एक दोस्त से रब्ता किया है कि आप लोग बजाए यूरोप या कनाडा जाते जाके इन्वेस्ट करते, आप इराक आए और हरम के साथ एग्रीमेंट करें, ईरान इराक को मजबूत करें, तो यकीनन अमेरिका इसराइल दुनिया में जलील खार हो जाएंगे। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। इक्तसाद रेड़ की हड्डी है, रूस इतनी बड़ी ताकत कैसे खत्म हो गई इक्तसाद की वजह। आइए दुआ करें, अहम रात है कि परवरदिगार इन तीन जंगों में मोमिनीन को फतह अता फरमाए। अकीदे की जंग, सकाफत की जंग और तीसरी इक्तसाद की जंग। मिलके सलवात पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बुलंद आवाज़, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद وَأَجِّلْ فَرَجَهُمْ। दिलों को ले जाइए कर्बला। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्ला। सब मिलकर तीन मरतबा मौला को सलाम भेजें और दिलों को करबला ले जाइए। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्ला। देखिए सलाम का भेजना मुस्तहब है, जवाब का देना वाजिब। सिर्फ जबान से नहीं, सीने पे हाथ रखकर अदब से पूरे वजूद से मौला को सलाम। السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك بلند آواز میرا سلام ہو حسین के जख्मी बदल पे, मेरा सलाम हो हुसैन
کے زخمی ہونٹوں پہ، اے عزیز جب مولا حسین کا بچپنا تھا، مولا ہنستے تھے مولا کے خوبصورت دان نبی پاک دیکھتے تھے، حسین کے دان دیکھ کر نبی پاک زارو قطار روتے تھے، لوگ حیران ہو جاتے تھے کہ میرے آقا ہمارے مولا حسین شاد ہے، حسین خوش ہے، حسین ہنس رہا ہے، آپ کیوں نہیں خوش ہیں؟ حسین کے دان دیکھ کر آپ کیوں رو رہے ہیں؟ سنیں گے نبی پاک کیا جواب دیتے ہیں، فرماتے ہیں ایک منظر دیکھ رہا ہوں، حسین کا سر تخت میں ہے اور یزید کے ہاتھ میں چھڑی ہے، اور یزید حسین کے دانتوں پہ وہ چھڑی مار رہا ہے۔ آئے جب زینب نے دیکھا، آئے چھڑی ہٹا دے چھڑی ہٹا دے، حسین کا بدن زخموں سے چوچو۔ امام معصوم فرماتے کوئی میرے دادا حسین کے زخم گن نہیں سکتا، پوچھا مولا کیوں؟ فرمایا ایک جگہ پہ اگر کسی نے تیر مارا، دوسرے نے وہی آ کے نیزہ مارا، تیسرے نے وہی آ کے خنجر مارا، چوتھے نے وہی آ کے پتھر مارا، جس ظالم کو کچھ نہیں ملا گرم خواب زہرا کے لال کو مارا، حسین زخموں سے چور چور مولا سجدے میں اپنے رب سے راز و نیاز کر رہے، چاروں طرف یزید ہی کھڑے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے ابھی زندہ ہے، کوئی کہہ رہا ہے شہید ہو، مگر ڈر رہے ہیں، اے درے قرار کا بیٹا ہے، چاروں طرف دور کھڑے ہیں۔ اس وقت شبر نے بڑا ظلم کیا، گویا حسین کے جگر پہ خنجر مارا، سنیں گے شبر ملعون نے کیا کیا؟ شبر نے کہا اگر معلوم کرنا ہے حسین زندہ ہے یا شہید ہو گئے ہیں، ابھی پتا چل جائے گا۔ اس ملعون نے ایک چیخ بلند کی، فریاد کی، کیا فریاد؟ خیموں پہ حملہ کرو، زینب و کلثوم کی چادریں چھینو، جبکہ پورے بدن سے خون بہ چکا تھا، مولا حسین نے پوری طاقت کو جمع کیا، زہرا کے لال نے اٹھنا چاہا مگر نہ اٹھ سکے، گھٹنوں کے بل کھڑے ہو گئے، کہنے لگے اے بے حیا فوج، اگر مارنا ہے تو مجھے مارو، یہ نبی کی نواسیاں ہیں، یہ زہرا کی بیٹیاں۔ ایک مرتبہ مولا نے دائیں طرف دیکھا، پھر بائیں، فرمایا میرے شیروں کہاں ہو،
علی اکبر کہاں ہو، آئے عباس کہاں ہو، میں تمہیں اپنی مدد کے لیے نہیں بلا رہا، یہ بے حیا فون خیموں پہ حملہ کر نہ جا۔ مولا حسین سجدے میں 70 قدم پہ بہن دیکھ رہی، انشاءاللہ آپ سب مولا کے زوار بنے تھلے سے نبی ادھر سے شمر خنجر لے کے چلا، 40 کے قریب یتیم بچے روتے روتے زینب کے قدموں پہ گر پڑے، آئے بی بی زینب ہمارے مولا کو بجائیے، ہمارے آخری سہارے کو بجائیے، آگے آگے زینب سلام اللہ علیہا، پیچھے پیچھے 40 بچے سب رو کے فریاد کریں، وہی فریاد ثواب کرے، یا حسین یا حسین، سب مل کے یا حسین، بلند آواز یا حسین یا حسین۔ یہ پہلا جلوس ہے جو زینب کی قیادت میں نکلے، پاک بی بی زینب نے فرمایا شیم میرا حسین 3 دن کا پیاسا، زخموں سے چور چور ہے، آخری سجدہ ادا کر رہا ہے، اتنی اجازت دے دے اماں زہرا کی چادر کا سایہ بناؤ تاکہ حسین آرام سے سجدہ کرے، گرمی شدید ہے حسین بہت پیاسا ہے، سن سکو گے؟ ہائے شمر نے کیا جواب دیا، سیدو معاف کرنا، اولاد والو معاف کرنا، بڑی سخت روایت ہے مگر میں نے امام کا فرمان سنا ہے، امام فرماتے ہیں روایت کتنی بھی سخت ہو ہمارے جانے والوں سے چھپانا نہیں، تاکہ انہیں پتا چلے کربلا میں ہم پہ کیا گزری۔ مولا امام زمانہ سے بھی معافی مانگتا ہوں، مولا بڑی سخت روایت ہے، اگر مجلس میں آئے مجھے معاف کرنا، آپ خون روتے ہیں ہم پانی روتے ہیں۔ جب بی بی نے کہا اجازت دو ہم ذرا کی چادر کا سایہ بناؤ، عزیز و شمر کے ہاتھ میں نیزا تھا، شمر نے نیزے کی پشت سے پاک بی بی زینب کو ایسے ہٹایا، بی بی زینب جا کے زمین پہ گری، فریاد بلند کی ابا گزر مدعون، آئے بڑی ضرب لگائی حسین، کتنی ضرب لگائی حسین کا سر قلم کر دیا، مگر سر قلم کرنے کے بعد ظالم کا پورا بدن خوف سے لرزا
लगने लगा किसी यजीदी ने कहा तू तो बड़ा बहादुर है, बड़ा शुजा है, जब हुसैन के सर को कलम किया अब तेरा बदन कांप क्यों रहा है। कहने लगा जब मैंने खंजर चलाया एक बीबी के रोने की आवाज मैंने सुनी जो कह रही थी मेरे गरीब मदन हुसैन, ओ मेरे मजलूम हुसैन, ओ तीन दिन के प्यासे हुसैन, उस बीबी की आवाज में इतना दर्द था, आए जब से सुनी है वो आवाज मेरा बदन गम। अल्लाह अकबर। अजादारो जालिमों ने खैमों में आग लगा दी दुआ करे किसी प्यासे के घर में आग न लगे। बीबियां एक खैमे से दूसरे खैमे में फिर तीसरे खैमे आखिरी खैमे में सैयद सज्जाद बीमार है। बीवी ज़ैनब ने कहा सज्जाद बेटा उठो, सज्जाद ने आंखें खोली बुब्बी अम्मा बाबा हुसैन का बेटा शहीद हो गए, अब्बास का शहीद हो गए, अली अकबर बेटा किस किस का पूछोगे, मर्दों में तेरे सिवा कोई जिंदा, तू हमारा इमाम है, तेरी पहले दिन इमामत पहला दिन तेरी इमामत, फूफी मसला पूछने आई है वो खैमे जल रहे हैं खैमों में रहे या खैमे से बाहर निकले, वरमाया बुब्बी अम्मा बाहर निकले, ओ दीन को बचाना है अभी तो बाजारों में जाना है, शराबी की दरबार में खुद में अजीजों कितने दुख सज्जाद ने देखे, बड़े गैरतमंद से सज्जाद शबे आशूर मौला ने हुक्म दिया था सारे खेमे असाब के अहल बैत के खेमों के चारों तरफ नस्ब हो जाए कहीं बुजदिल दुश्मन हमला न करे। सैयद सज्जाद बीमार है, देखा दुआओं की आवाजें आ रही है असाब की आवाजें, पूछा ये आवाज कैसी है, पर मैं बाबा ने हुक्म दिया साहब के खेमे चारों तरफ अहल बैत के खेमों के रहे, हुसैन मौला की खिदमत में हजरत सज्जाद कहते बाबा आप इमाम में जो भी है दुरुस्त है, मगर बाबा गोया इमाम ने कहा हमारी खवातीन से कह दो, गोया वो आहिस्ता बोले कहीं उनकी आवाज साबी के कानों में, वो गयूर इमाम जो चाहते हमारी किसी बीवी की आवाज साहबी के कान में न पड़े। हाँ उसका क्या हाल होगा जब बीबी ज़ैनब घूमे उस शाम की बाजार में, तब इसराए की जबान का बड़ा प्यारा शेर, ओ सारे हाशमिया विच सज्जाद दी मंजिल हो रे, जितने दुख सज्जाद देखे किसी हाशमी ने नहीं देखे, ओ सारे हाशमिया विच सज्जाद दी मंजिल हो रे।
چھ کو جل دے بل دے خیمیاں وچ پگ پیو دی بدنی فریاد کرے مظلوم حسین. آج رونے سے نہ تھکے, آج پوری رات زینب نے پہرے دے کے گزار. آج کی رات کل کی رات سے زیادہ دردناک. آج بھائی بہن کے پاس نہیں ہے, آج اصغر کی ماں کے پاس اصغر نہیں, آج زینب کے پاس حسین نہیں. آج کی رات قیامت کی رات. بس ایک روایت سنے بڑی درد بھری ہوا. روایت میں ملتا ہے جناب سکینہ کی عادت تھی, جب بھی نماز کا وقت آتا تھا سکینہ دو مسلے بچھایا کرتی تھی, ایک اپنے لیے ایک اپنے بابا کے لیے. ہے بابا کے لیے مولا حسین مستحب نمازیں گھر آ کے پڑھتے. عاشور کے دن یعنی آج کے دن بچی نے عادت کے مطابق دو مسلے بچھائے, مگر دیر ہو گئی بابا نہیں آئے. ہائے بابا نہیں آئے. سکینہ نے ننے سے ہاتھ دعا کے لیے بلند کی, او میرے اللہ میرے مظلوم بابا کی طرف خیر ہو, میرے پردیسی بابا کی طرف خیر ہو. ابھی دعا مانگ رہی تھی کسی کے آنے کی آواز سنی, سکینہ نے مڑ کر دیکھا کیا دیکھا, شمر ہاتھ میں تادیانہ لیے کھڑا. معصوم بچی اب بھی نہیں سمجھی, کہنے لگی شم تو نے میرا بابا کہیں دیکھا یا نہیں. شمر ملون کہنے لگا سکینہ بابا کو دیکھنا چاہتی. سکینہ نے فرمایا ہوگا میں بابا کی عاشق بیٹی ہوں, بابا کے سینے پہ سونے والی بیٹی. سنو گے حدیث, شیور نے کیا ظلم کیا, فرمایا سکینہ بابا کو دیکھنا چاہتی ہو. کہنے لگی بچی جی میں بابا کے انتظار میں ہوں. آیا دیدو شیور کے ہاتھ میں حسین مولا کا کٹا ہوا سر تھا. دعا کرے کوئی چار برس کی بچی بابا کا کٹا ہوا سر نہ دیکھے. عزادار شمر نے وہ ظلم کیا جس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی. شمر نے کہا سکینہ بابا کو دیکھنا چاہتی ہو, کہا میں بابا کی زیارت کرنا چاہتی. شمر نے حسین مولا کا سر بچی کی طرف پھینک دیا. اے شمر تیرے ہاتھ کٹ جاتے تو میرے مولا کے سر کو نہ پھینکتا.
जिधर मौला हुसैन का सर फेंका, सकीना बाबा के सर की तरफ दौड़ी, सर को गोद में लिया, मिट्टी साफ करने लगी, रो के कहने लगी, बाबा ये गर्दन की रगे किसने काटी है, काश मेरी गर्दन की रगे कट जाती, मेरा बाबा बच जा। मदारी हमारे उस्ताद ने रिवायत बयान की, अब मैं रिवायत को रोक रहा हूं, एक शायर का तसव्वुर बता रहा हूं, ये रिवायत के लफ्ज नहीं। जब सकीना ने बाबा का सर गोद में लिया होगा, क्या बयान किया होगा, सुनिए ये शायर का तसव्वुर है। गोद में लेके सकीना ने फरमाया, बाबा मेरे मजलूम बाबा, ओ मेरे परदेसी बाबा, मेरे प्यासे बाबा, बाबा चार बरस तूने मुझे अपने सीने पे सुलाया, बाबा आ जा आज मेरे सीने पे सो जा, आ जा मेरे थके हुए, आ जा मेरे थके हुए बाबा, सुबह से लाशे उठा उठा कर थक गए हो ना, अब्बास की लाज तूने उठाई, अली अकबर की लाज तूने उठाई, बच्ची बाबा से प्यार कर रही थी। अब दोबारा रिवायत के लफ्ज पढ़ रहा हूँ, हजरत आयतुल्लाह मदारी फरमाते हैं, सकीना बाबा के सर से प्यार कर रही थी, शिमरा आगे बढ़ा बाबा का सर छीना, इतने जोर से तमाचे, हाय तमाचे मारे, सकीना बेहोश हो गई। अब कुरान सुन के रोए, अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है, फअम्मल यतीम फला तक़हर, ओ लोगो कभी यतीम को डांटा न करो, यतीम का दिल बड़ा नर्म होता है। सकीना यतीम हो गई, अब एक हदीस नबी सुन के रो, रसूल खुदा फरमाते, मुसलमानों कभी हैवान को मुंह पे न मारा करो, ये नबी के नवासे की बेटी है, सैयद दादी है यतीम भी। अजीज सकीना बेहोश हो गई, आए खैमे जल गए, शाम गरीबा आ गई, मगर हुसैन की बच्ची अब भी बेहोश। सकीना जैनब की गोद में, किसी ने कहा थोड़ा सा पानी मिल जाए, सकीना की जिंदगी बच जाए। अजीजों पानी तो नहीं था, सैयद दादियों ने आंसू बहाए, जब ये आंसू सकीना के चेहरे पे गिरे, सकीना ने आंखें खोली, अब मैंने बहुत मसाए पढ़, अब मैं नहीं पढ़ूंगा, आपने पढ़ना है मुझे रोने। मेरा इस मजमे से सवाल है, जब सकीना ने आंख खोली, सकीना ने पहला सवाल क्या किया होगा,
सोचो सोचो मुझे बताओ, अगर सकीना का सवाल सुनेंगे घर में जाके बिस्तर पे भी रोएंगे। सकीना बाबा के सर से प्यार कर रही थी, जालिम ने सर छीना, तमाचे मारे, सकीना ने आंखें खोली, ये सवाल नहीं किया, पुप्पी अम्मा मेरे बाबा का सर किधर। सकीना ने ये सवाल नहीं किया, सोच के बताई। सकीना ने देखा खैमे नहीं है, खैमे जल गए। सकीना को पता था सज्जाद बीमार है, जब खैमे गल गए मेरा सज्जाद का। सकीना ने ये भी सवाल नहीं किया, पुप्पी अम्मा मेरा बीमार भाई का। सकीना को इतने जोर से तमाचे लगे कि कान से खून बहने लगे। सकीना ने ये भी फरियाद नहीं की, पुप्पी अम्मा मेरा चचा अब्बास कहाँ है। अब्बास का चाको फरियाद कर, अजीज सुनेंगे सकीना का सवाल। सकीना ने आंखें खोली, जैसे बीबी जैनब के चेहरे पे नजर पड़ी, बाबा के सर का सवाल नहीं किया, अकबर का सवाल नहीं किया, अब्बास का सवाल नहीं किया, जैसे बीबी जैनब के चेहरे को देखा, रो के पूछा, पुप्पी अम्मा तेरी चादर किधर गई। ओ मेरी बहनों भाओ सुनो, चार बरस की सकीना तुम्हें पर्दा सिखला रही है, अगर पर्दा न करेंगे सकीना का दिल दुखेगा। ओ पुप्पी अम्मा तेरी चादर किधर गई। बीबी जैनब ने फरमाया होगा, जो शिमर मलून तेरे दूर ले गया, ओ मेरी चादर मिले गई। अजीजों अब रात होने लगी कर्बला में, होर की बीवी सलाम होर की बीवी, एक मशकी का पानी गले आए, आके सारे कैदियों के बीच में पानी रखा, ये सब तीन दिन के प्यास आजादारों पानी क्या आ गया, कयामत आ गई। कोई बीबी उठ के बैन करने लगी, मश्क तो आया मगर अब्बास ना आए। नोहा मातम शुरू हो गया, एक बीबी ने खड़े होके बैन किया होगा, अली अकबर तूने आखिर दमे घूंट पानी मांगा था मजगी लाग। कोई बीबी तैयार नहीं है पानी पीने के लिए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने मस्जिद का मुंह खोला, एक बर्तन में पानी लिया, बीबी ज़ैनब की तरफ चले, पुप्पी अम्मा पानी पी लो। ज़ैनब ने एक मरतबा पानी को देखा, सज्जाद को देखा, सज्जाद बेटे तुम मुझे कह रहे हो मैं पानी पीऊं जिसका भाई प्यास हो जाएगा, जिसके बच्चे प्यास से मारे। अब इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने मौजज़ा दिखा, कहा पुप्पी अम्मा इन मेरी दो उंगलियों के दरमियान देखे। बीबी ज़ैनब ने क्या देखा, हौदर का कौसर का मीनारा है, बाबा अली भी खड़े हैं, नाना रसूल खुदा भी, भैया हसन भी, अम्मा जहरा, सबके हाथ में जामे कौसर है। हुसैन से कह रहे हैं, हुसैन अब तो पानी पी ले। जहरा कह रही है मेरे लाल अब तो पानी पी ले। हुसैन फरमा रहे अम्मा भी मेरी जैनब प्यासी।
ابھی میری سکینہ بیاس. یہ سننا تھا بی زینب نے پانی لیا اور آگے سکینہ سے کہا سکینہ پانی پی لو ورنہ بابا پانی نہیں پیے گی. سکینہ نے کہا اتنے مجمع میں اتنی بیویوں بچوں میں میں پانی کیوں پی؟ کہا اس لیے سکینہ تم سب سے چھوٹی ہو. میں چھوٹی کا نام سننا تھا پانی کا برتن لیا ایک طرف برتن کی طرف دوڑی سکینہ کہاں جا رہی ہو؟ وہ بھی اما مجھ سے چھوٹ رہے تو میرے بھائی ابھی اصغر اصغر آ جاؤ پانی آ گیا. اور عزیزو آج کی رات بڑی خطرناک. آج کی رات سیدزادیوں نے چھوٹے چھوٹے بچوں کے لاشیں اٹھانے میں گزاری ہے. کل کی رات سے آج کی رات زیادہ تر بڑی. اور اسی عرصے میں سکینہ کھو گئی. سکینہ گم ہو گئے. جب بی بی زینب نے کہا بچوں کے کرتے کو کرتے سے باندھ لو بی بی اپنی چادر ہے جو تمہاری بچ گئی ہے چادر کو چادر سے باندھ لو. دیکھا سکینہ نہیں. بی بی زینب نے کہا میں گلسوم اٹھو. اور صاحب نے آخر وقت وصیت دی تھی میرے سکینہ کا خیال. یقیناً سکینہ مقتل میں گئی ہوں بابا کی طرف. آئے علی کی دو بیٹیاں لاشوں کے درمیان فریاد کر رہی ہیں سکینہ کہاں ہو؟ آواز کسی نے کہا شبل نے تماچے مارے تھے شاید چچا عباس کو شکایت کرنے گئی ہو. سیدزادی عباس کے لاش کے قریب آئے کیا دیکھا علی کا شیر دو بازوؤں کو کٹوا کے سو رہا ہے مگر سکینہ نظر نہیں آئی. عجب نہیں راستے میں دیکھا ایک لاش ہے. ہاں کس کی لاش؟ علی اکبر مرچی گا کے سو رہا ہے. علی اکبر کی دیا. اتنے میں زینب کلثوم نے دیکھا دو بچے ہیں وہ ایک دوسرے کی گردن میں باہیں ڈال کے سو رہے ہیں سادات کے یتیم بچے. وہ سمجھ کے شاید بچوں کو یہاں نیند آ گئی ان بچوں کو اٹھانا چاہ. جب اٹھانا چاہا بچے نہیں اٹھے. اب دونوں بیویاں دونوں علی کی بیٹیاں جھکی. جب جھکی تو چیخے بلند ہوئی کیا دیکھا کسی ظالم کے گھوڑے کے قدم ان بچوں کے پیٹ و سینے پہ آ گئے. دونوں بچوں کے سینے مل گئے. دونوں بچے شہید. چالیس کے قریب بچے شام غریبہ کو شہید ہوئے. اب اچانک نظر پڑ گئی کہ ایک لاش ہے اس کی گردن نہیں ہے اس کے سینے پہ سکینہ سو رہی ہے. آئے زینب نے اٹھانا چاہا کٹی ہوئی گردن سے آواز آئی آہستہ بولو زینب ابھی ابھی میری بچی رو رو کے سوئی. سکینہ کو اٹھایا. سکینہ لاش تو سر سے پہچانی جاتی ہے تو نے بابا کی لاش کیسے پہچانی؟ سکینہ نے کہا پھپھی اما مجھے نیند
आने लगी। मैं बाबा के सीने में सोने वाली हूँ, मैं मकदर में आ गई। मैंने फरियाद बुलंद की, ओ मेरे मजलूम बाबा, ओ मेरे परदेसी बाबा, मुझे नींद आ रही है और बाबा शिविर ने मुझे दबाज भी मारे है, मेरे कान भी जख्मी है। बाबा आप कहाँ है? कटी हुई गर्दन से आवाज आई, ए नैया नैया आओ मेरी अजीब बेटी। परवरदिगार आज सकीना के सदके अभी वहां में जमाना की ज्यादत नसीब कर दी। इन इबादतों का मकसद ये है कि हम इमाम की ज़ियारत में कामयाब हो, इमाम को पुरसा दें। अजीजों की आज़ादारी जारी रखें अरबईन तक और एमाल करें जो बताए गए, हर रोज ज़ियारत आशूरा, हर रोज दुआए कुमैल, हर रोज लंबा सजदा, कम से कम 400 मरतबा ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन वअंत अरहमुर राहिमीन। दाएं जिक्र मिला इला इल्लल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह और नमाज तौबा, ताकि हमारे गुनाह खत्म हो। मकसद यही है मजालिस का, इमाम ज़माना की ज़ियारत हो। इमाम ज़माना की ज़ियारत इस वक्त इंसान के लिए मेराज, इमाम ग़ैबत-ए-कुबरा।